الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه من غير أن ينقص من أجورهم شيئا. ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه من غير أن ينقص من آثامهم شيئا. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دوستو بزرگو بھائیو یہ مبارک مجمع جو اس وقت دین کی نسبت پر جمع ہوا ہے اور دعوت کی نسبت پر یہاں اکٹھا ہے اللہ کرے کہ ہمارا یہ جمع ہونا فکریں کرنا دین کی اور دعوت کی اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے اور اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لے اور ہمارے اور آپ کی فکروں کے نتیجے میں اور ہمارے اور آپ کے درد کے رنج کے اور دلوں کے غم کے نتیجے میں اللہ رب العزت ہمارے درمیان کے انتشار اور خلفشار کو اور امت کے اختلاف اور انتشار کو دور فرما دے اور پھر امت پوری اجتماعیت کے ساتھ اپنے اصل مقصد پر پڑ جائے
इसकी हम सबको अल्लाह से दुआ करनी चाहिए। मेरे भाइयों दोस्तों, अल्लाह ने हम सबको इस दुनिया में एक बड़ा ऊंचा मकसद देके भेजा है और बड़ा ऊंचा काम देके भेजा है। वो काम और वो मकसद ये है कि अगर मुख्तसर अल्फाज में उसको समझा जाए तो वो मकसद और वो काम ये है कि अपनी ज़ात से खुद हम अल्लाह के हुक्मों पर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर आ जाएं और अपनी ज़ात से लेकर अपने बीवी बच्चों खानदान पड़ोस महल्ले वाले इलाके वाले से लेकर दुनिया के कोने कोने में बसने वाले हर इंसान की जिंदगी तक, हर इंसान तक ये पैगाम पहुंच जाए कि हम सब इस दुनिया में अल्लाह का हुक्म और नबी की सुन्नत जिंदा करने के लिए पैदा हुए हैं और फिर हमारी जात से लेकर क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों और हमारी जात से लेकर दुनिया के आखिरी कोने तक रहने वाले तमाम इंसानों की जिंदगियां अल्लाह के हुक्म और नबी की सुन्नत पर आ जाएं। इसकी मेहनत ये दो चीज़ें अल्लाह ने मुझे और आपको देके भेजी। एक अपनी जात से 100% दीन पर आना, दूसरा तमाम इंसानों को 100% दीन पर आने के लिए मेहनत करना। मेहनत 100% दीन पर लाना ये हमारे बस में नहीं है। हम अपनी जात से अपनी जात को दीन पर लाने के हम मुकल्लफ हैं। सारी दुनिया के इंसानों को दीन पर लाना ये हमारे बस में नहीं है, क्योंकि हिदायत अल्लाह ने हमारे हाथ में नहीं रखी, हिदायत तो अल्लाह ने अपने हाथ में रखी है। और हमारे जिम्मे क्या है कि हमारे जिम्मे मेहनत। तो हमारे जिम्मे दो काम हुए, एक है अपनी साथ से इत्तकुल्लाह मस्ततातुम, अल्लाह ने फरमाया कुरान में इत्तकुल्लाह मस्ततातुम, कि अपनी जात से अपनी ताकत भर कोशिश करके अपनी जात से अल्लाह के हुक्म को नबी की सुन्नत को अपनी जिंदगी में जिंदा करना। इसके हम सबसे पहले जिम्मेदार कि हम अपनी जात में अल्लाह के एक एक हुक्म को जिंदा करें और नबी की एक एक सुन्नत को अपनी जिंदगी में जिंदा करें। इसके हम पहले जिम्मेदार हैं। और दूसरी तरफ दूसरी जिम्मेदारी हमारी हमारे कंधों पे ये है कि हम सारी इंसानियत पर मेहनत करें कि वो भी अपनी जात को अल्लाह के हुक्म और नबी की सुन्नत पर ला लें, कि उन पर मेहनत, उनको लाना ये हमारे बस में नहीं, कि उनको लाने वाला अल्लाह है, उनको दीन पर लाने वाला अल्लाह है, हमारे जिम्मे के मेहनत। तो ये दो जिम्मेदारियां लेके हम दुनिया में आए हैं। जब तक हम इन दो जिम्मेदारियों पर कायम हैं तो दुनिया में आने के मकसद पर हम कायम हैं, और जब हम अपनी इन दो जिम्मेदारियों में कोताही करने लगेंगे तो हम दुनिया में आने के मकसद को पूरा करने में कोताही करने वाले होंगे। अपने आप को अल्लाह के हुक्म पर चलाना हमारे जिम्मे, नबी की सुन्नत पर चलाना अपने आप को हमारे जिम्मे, इसमें हम जितने कमजोर साबित होंगे इसमें हम पकड़े जाएंगे अल्लाह की बारगाह में, हमें अल्लाह की बारगाह में अपनी जात से इसमें कमजोरी लाने का जवाब अल्लाह को देना होगा। अगर आदमी कहता है कि साहब ये तो मेरे बस में नहीं है, ये तो मेरे बस में नहीं है कि मैं सहाबा की तरह बन के दिखाऊं, सहाबा की तरह मेरी नमाज, सहाबा की तरह मेरा ईमान, सहाबा की तरह मेरी जिंदगी का, मेरे बस में नहीं। अगर आदमी कहता है कि ये मेरे बस में नहीं, तो हम कहते हैं कि भाई हमारे बस में तो सुभान अल्लाह भी नहीं है। हमारे बस में है क्या? अरे भाई हमारे बस में है क्या? वो सब कुछ अल्लाह के इख्तियार में, अल्लाह की तौफीक से होता है। एक सुभान अल्लाह भी अल्लाह की तौफीक के बगैर तो नहीं हो सकता।
ہم کو تو اللہ نے جو حکم دیا ہے دین پر چلنے کا، وہ جتنا ہمارے اختیار میں اللہ نے دیا ہے اتنا، اتنے کا ہمیں حکم. اللہ رب العزت کوئی حکم یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی سنت، کوئی حکم ہم کو ایسا نہیں دے کر گئے کہ جو ہمارے بس میں نہ ہو. جو ہمارے بس میں تھا، جو ہم اپنے اختیار سے کر سکتے تھے، ہماری طاقت میں تھا، اتنا ہی ہم کو دیا گیا اور اتنا ہی کرنے کو کہا جا رہا ہے. تو جتنا کرنے کو کہا جا رہا ہے اتنا کرنے کے لیے بھی آدمی یوں کہے کہ یہ میرے بس میں نہیں، تو پھر دنیا میں پیدا کیوں ہوا؟ اور پھر یہ اللہ پر الزام ہو گیا کہ اللہ نے ایسا کام ہم کو دے دیا جو ہمارے بس میں نہیں. تو کیا اللہ ایسا کام کر سکتے ہیں، ایسا حکم ہم کو دے سکتے ہیں جو ہمارے بس میں نہیں ہے؟ ہمارے بس میں جو تھا وہی اللہ نے دیا ہے، جو ہمارے بس میں نہیں تھا وہ اللہ نے ہم کو دیا ہی نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو سنتیں ہمیں اختیار کرنے کو کہا ہے وہ وہی سنتیں دی ہیں جو ہمارے بس میں ہے. جو ہمارے بس میں نہیں ہے وہ اللہ نے ہم کو، اللہ کے نبی نے بھی ہم کو دیا نہیں. تو ہم کو جو حکم ہے وہ اتنا ہی ہے جتنا ہمارے بس میں ہے. تو فرمایا فتق اللہ مستطعتم، جتنا تمہارے بس میں ہے اتنا اللہ سے ڈرو، اتنے کہ تم مکلف ہو. اس میں عذر نہیں پیش کر سکتے کہ یہ میں نہیں کر سکتا. نہیں کر سکتے تھے تو اللہ کے کو دیتا حکم، کر سکتے تبھی تو اللہ نے حکم دیا ہے. تقوی کا حکم دیا، صبر کا حکم دیا، شکر کا حکم دیا، ایمان کا حکم دیا، نماز کا حکم دیا، ذکر کا حکم دیا، قرآن کی تلاوت کرنے کا حکم دیا، ہے نا، حرام سے بچنے کا حکم دیا، حلال اختیار کرنے کا حکم دیا. جو بھی حکم دیا ہے وہ حکم دیا ہے جو میرے اور آپ کے بس میں ہے. اگر ہمارے بس میں نہ ہوتا تو اللہ یہ حکم دیتا ہی نہ تھا. تو پھر حکم کیا ملا؟ کہ جو تمہارے بس میں اتنا کرو، اس میں تمہارا عذر قبول نہیں ہے. جو تمہارے بس میں نہیں ہے اس کا تم سے مطالبہ ہی نہیں ہے اور اس پر تمہاری کوئی پکڑ بھی نہیں ہے. تو ایک تو اپنی ذات، دوسرا کہ دوسرا تمام ساری انسانیت پر محنت. یہ ساری انسانیت پر محنت بھی ہمارے بس میں ہے تبھی تو اللہ نے حکم دیا. ساری انسانیت پر محنت، اپنے گھر والوں پہ محنت، اپنے بچوں پہ محنت، اپنے خاندان والوں پہ محنت، اپنے پڑوسیوں پہ محنت، اور اپنے محلے والوں پہ محنت، مسجد والوں پہ محنت، جاننے والوں پہ محنت، نہ جاننے والوں پہ محنت، پہچاننے والے نہیں پہچاننے والے، اپنے پرائے جوانوں پہ محنت، عورتوں پہ محنت، بچوں پہ محنت، ہاں عصری تعلیم گاہوں میں پڑھنے والوں پر محنت، سب پر محنت، بازاروں میں رہنے والے، سڑکوں میں پھرنے والے، کھیل کے میدانوں میں رہنے والے، کلبوں میں رہنے والے، جو جہاں رہتے ہیں انسان، چاہے وہ آبادیوں میں رہتے ہوں کہ دیہاتوں میں رہتے ہوں کہ جنگلوں میں رہتے ہوں، ان سب پر محنت، اتنی محنت، اتنی محنت، اتنی محنت کہ وہ سب کے سب دین پر آ جائیں، اور وہ سب ان سب کو سمجھ میں آ جائے کہ دنیا میں ہم صرف کھانے پینے اور وقت گزارنے کے لیے نہیں آئے ہیں، دنیا میں آنے کا ایک ہمارا مقصد ہے، اور ہم کو پیدا کرنے والی ایک ذات ہے، اس کی عبادت کرنا ہمارے ذمے ہے. ہم دنیا میں چند دن کے لیے آئے ہیں، یہاں سے مر کر چلے جائیں گے، ایک آخرت کی لازوال زندگی ہے، وہاں ہم کو ہمیشہ رہنا ہے، اور وہاں کا رہنا اور وہاں کا قیام اچھے سے اچھا بنانے کے لیے یہاں زندگی اچھی گزار کے جانی ہے، اور وہاں کا قیام بگڑ جائے گا اس وقت جب یہاں کی زندگی ہماری بگڑ جائے گی. اتنی بات ہر انسان کی سمجھ میں آ جائے، اتنی محنت ہمیں کر ڈالنا ہر ایک آدمی پہ، یہ بھی ہمارے ذمے ہیں، یہ ہم کر سکتے ہیں، اسی لیے اللہ نے یہ حکم دیا. اور اگر نہیں کر سکتے تو یہ حکم اللہ نہ دیتا. تو ساری انسانیت پہ محنت. ہمارے حضرت مفتی اعظم مفتی محمود الحسن گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے استاد بھی ہیں، شیخ بھی ہیں، مفتی اعظم بھی ہیں، دارالعلوم دیوبند کے صدر مفتی بھی تھے، حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے وہ خلیفہ اجل بڑے خلفاء میں تھے. حضرت سے میں نے ان کی مجلس میں، چھتے والی مسجد دیوبند میں، اپنے کانوں سے مجلس میں سنا کہ حضرت نے خود فرمایا
کہ ایک ایک مسلمان پوری دنیا میں رہنے والے تمام انسانوں کا ذمہ دار ہے, اور پوری دنیا میں رہنے والے سارے مسلمان ایک ایک انسان کے ذمہ دار ہیں. یہ حضرت نے فرمایا, پوری دنیا میں رہنے والے سارے انسان, سارے مسلمان ایک ایک انسان کے ذمہ دار ہیں, اور ایک ایک مسلمان بھی پوری دنیا میں رہنے والے انسانوں کا ذمہ دار ہے. یعنی کیا مطلب, ایک ایک فرد پر پوری امت کی ذمہ داری, پوری امت پر ایک ایک فرد کی ذمہ داری. اب کون اپنے کو چھوڑا سکتا ہے, کون ہے جو یہ کہے کہ صاحب میری ذمہ داری نہیں ہے, کون ہے یہ عذر کرے؟ نہ کوئی مسجد کا متولی یہ عذر کر سکتا, نہ کوئی سیکرٹری عذر کر سکتا, نہ کوئی ٹرسٹی عذر کر سکتا, نہ مدرسے کا رکن و ذمہ دار عذر کر سکتا, نہ محتمیم, نہ ناظم, نہ مدرس, نہ محدث, نہ فقیہ, نہ مفسر, نہ مؤذن, نہ امام, نہ خطیب, نہ مصلی, نہ مقتدی, نہ ان پڑھ, نہ جاہل, نہ بازاری اور نہ ملازم, نہ کوئی مزدور, نہ عالم, نہ جاہل, نہ چھوٹا, نہ بڑا, نہ غریب, نہ امیر, نہ پڑھا لکھا, نہ ان پڑھ, کوئی عذر نہیں کر سکتا. نہ مرد, نہ عورت, نہ کوئی چھوٹا, نہ کوئی بڑا, نہ کوئی جوان, نہ کوئی بوڑھا, کوئی بچ نہیں سکتا. اب میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا, یہ بڑی لمبی تفصیل ہے. ہاں, قرآن مجید میں ایک آیت ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. اس کی تفسیریں, دو تفسیریں کی گئی ہیں مفسرین نے, صاحب جلالین تفسیر جلالین میں جب ہم پڑھتے تھے اور پڑھاتے تھے تو ہم اس آیت کی تفسیر سے گزرتے تھے, تو یہ دونوں تفسیروں کا ہمیں مطالعہ کرنے کو ملتا تھا. ایک تفسیر صاحب جلالین نے اپنے اس میں متن میں کی ہے, اور ایک تفسیر حاشیے پر اس کے محشی نے لکھی ہے. تو دو تفسیریں اس کی ہیں, تو ان دو تفسیروں میں سے ایک تفسیر کے اعتبار سے ہر مسلمان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ تم سب کے سب کو ایسی امت بننا ہے جو امر بالمعروف کرے اور نہیں عن المنکر کرے. یہ اس کا مطلب ہے ایک تفسیر کا, کہ تم سب کے سب کو, خطاب سب سے, سب سے خطاب ہے, اللہ سب سے کہہ رہے ہیں کونوا امتاً یدعون الی الخیر, تم سب کے سب ہر مسلمان ایسی امت بن جاؤ جو دعوت الی الخیر کرے, امر بالمعروف کرے, نہیں عن المنکر کرے, بھلائی کی طرف دعوت دے, برائی سے امت کو روکے اور بچائے, خیر کی طرف بلائیں, شر سے اور برائی سے روکے اور منع کرے, تم سب کے سب اسی امت بن جاؤ, یہ حکم اللہ نے دیا ہے قرآن میں. تو اس آیت کی روح سے تشریح میں مفسرین نے لکھا ہے کہ اس تفسیر کی روح سے کوئی مسلمان عذر نہیں کر سکتا دعوت و تبلیغ کے کام سے, امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کے کرنے سے کوئی مسلمان عذر نہیں کر سکتا, ہر مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے. تو میرے بھائی دوستو, اتنی بڑی ذمہ داری اور اتنا بڑا کام لے کے ہم دنیا میں آئے, ہم سوچو, ہر آدمی سوچے, میں بھی سوچوں, آپ بھی سوچو کہ کیا واقعی ہم اس ذمہ داری کو نبھا رہے ہیں, اس ذمہ داری پر ہم قائم ہیں, یا اس ذمہ داری میں ہم کوتاہی کر رہے ہیں. ہر آدمی اپنا محاسبہ کرے, اپنا حساب لے, چھوٹا بڑا, ہر مسلمان, ہر کلمہ پڑھنے والا جس کا اللہ پر ایمان ہو, قرآن پر ایمان ہو, ہر آدمی اپنا محاسبہ لے, کیا میں اس آیت پر عمل کر رہا ہوں, کیا میں اس ذمہ داری کو نبھا رہا ہوں. اگر دیکھا جائے تو ہم واقعی اس میں بہت کوتاہی کر رہے ہیں, بہت سی کوتاہیاں ہم سے ہو رہی ہیں, سرسری انداز میں کرتے ہیں, کر رہے ہیں, یہ نہیں کہ نہیں کرتے. برائی کی طرف دعوت دینا, برائی سے روکنے کا کام ہر آدمی کر رہا ہے, لیکن اتنا جزوی اور اتنا معمولی کر رہا ہے کہ وہ کرنے میں شمار نہیں. تو اس کام کو ایسا کرنا چاہیے کہ اللہ کے ہاں اس کام کا کرنے والا شمار ہو جائے. امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کو, اور دعوت کو, تبلیغ کو, دین کی محنت کو اور دین کے کام کو اتنا کرنے والا ہو جائے آدمی کہ اللہ کے ہاں اس تبلیغ کا اور دعوت کا کام کرنے والوں میں اس کا شمار ہو جائے.
اللہ توفیق نصیب فرمائے. دوسری بات میرے دوستو, یہ میری پہلی بات تھی جس کی طرف مجھے متوجہ کرنا تھا اور ہر آدمی کو اس پر غور کرنے کے لیے میں نے چھوڑ دیا. اللہ مجھے بھی توفیق دے کہ میں بھی غور کروں, آپ کو بھی تنہائیوں میں بیٹھ کے ہر آدمی غور کرے کہ اتنی بڑی ذمہ داری کو میں نبھا رہا ہوں کہ اس میں میں کوتاہی کر رہا ہوں. ہر آدمی اپنی تنہائیوں میں بیٹھ کے غور کرے, کوئی کسی کو ملامت کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی کسی کو انگلی اٹھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہاں, کوئی کسی پر داروغہ نہیں بنا کے بھیجا گیا. ہر آدمی اپنے قبر کی جھڑتی دینے والا ہے, ہر آدمی اپنے اعمال کا حساب اللہ کو دینے والا ہے. تو ہاں سبو قبل ان تو ہاں سبو, وہاں حساب ہوگا. اس سے پہلے یہاں دنیا میں اپنا محاسبہ خود کر کے دیکھ لو کہ میں اس پہ ٹھیک ہوں کہ نہیں ہوں. تو ہر آدمی اپنا اپنا جائزہ لے لے, تنہائیوں میں بیٹھ کے اس پہ غور کریں, اللہ توفیق عطا کرے. دوسری بات مجھے یہ عرض کرنا کہ اللہ نے اس صدی میں حضرت مولانا الیاس صاحب نور اللہ مرکدہ کے ذریعے سے اس کام کو ایک نئی روح عطا فرمائی. یہ جو میں نے ابھی ذمہ داری ذکر کی, اس ذمہ داری پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کے آج تک امت اس ذمہ داری پہ قائم ہے. ہر دور میں, ہر زمانے میں امت کے کچھ افراد ایسے رہے ہیں جو اس ذمہ داری پر برابر قائم رہے, کبھی یہ محنت اور یہ کام منقطع نہیں ہوا امت سے. ایک بہت بڑی غلطی ہم سے ہو رہی ہے, اور ہمارے پاس تبلیغی بھائی بہت زمانے سے یہ غلط بیان کرتے چلے آ رہے ہیں کہ تبلیغ کا کام مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے تک بہت صدیوں سے رکا ہوا تھا, مولانا الیاس رحمۃ اللہ نے شروع کیا. یہ بہت بڑی غلطی ہے جس کو ہمارے بہت سارے دعوت کے ساتھی کرتے چلے آ رہے ہیں اور زبانوں پہ یہ آ چکا تھا. یہ غلط بات ہے. اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے بعد سے لے کے مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے تک تبلیغ کا کام اگر ہوا ہی نہیں تو پھر دین کیسے باقی ہے, دین باقی کیسے ہیں اگر اس زمانے سے لے کے اتنے زمانے تک 1400 سال کے زمانے تک, طویل زمانے تک اگر تبلیغ کا یہ کام چھوٹ گیا ہوتا تو آج یہ مسلمان کیسے باقی رہ گئے ہیں. تو یہ بات غلط ہے. ہر زمانے میں دعوت و تبلیغ کی محنت کرنے والے, حق بات کو چلانے والے, حق بات پر قائم رہنے والے, حق بات پر جمنے والے, حق بات پر جمانے والے, حق بات کی طرف کھینچ کر لانے والے, غلط اور باطل باتوں کو کھانٹ کھانٹ کر, چھانٹ چھانٹ کر پھینکنے اور نکالنے والے, یہ ہر زمانے میں رہے ہیں اور یہ حدیث سے ثابت ہے, سچی حدیث سے ثابت ہے. لا تزال طائفة من امتی قائمین علی الحق لا یضرهم من خذلهم, مختلف الفاظ ہیں اس کے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قیامت تک میری امت کی ایک جماعت ایسی ہمیشہ رہے گی جو حق پر قائم رہے گی. ظاہرین علی الحق, کہیں فرمایا ظاہرین علی الحق, کہ حق پر وہ ڈٹے رہیں گے اور حق کو غلبہ دے کے رہیں گے, اور ان کے دل و دماغ پر حق کا غلبہ رہے گا اور وہ دنیا میں حق کو غالب کرنے کی فکریں اور محنتیں کرتے رہیں گے, اور وہ حق پر خود بھی قائم رہیں گے اور امت کو بھی حق پر کھینچ کر لاتے رہیں گے. یہ قیامت تک میری امت کی ایک جماعت ہمیشہ رہے گی, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور یہ بھی فرمایا حضور نے کہ لا یضرهم من خذلهم, ان کو اگر کوئی رسوا کرنے کی کوشش کرے گا تو ان کا بال بھی بینکا نہیں کر سکے گا. لا یضرهم, ان کو کوئی ضرر نہیں پہنچا سکے گا, ان کا نقصان نہیں کر سکے گا, ان کا بگاڑ نہیں سکے گا. اگر کوئی ان کو رسوا کرنے کی کوشش کرے, ان کو ذلیل کرنے کی کوشش کرے, ان کو پیچھے ڈھکیلنے کی کوشش کرے تو خود پیچھے ہو جاوے گا, وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے اور ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا, یہ قائم رہیں گے. یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی شہادت ہے. تو لہذا حدیث سے ثابت ہے. تو کیسے ممکن ہے کہ مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے تک تبلیغ کا کام رک گیا اور مولانا الیاس نے شروع کیا؟ بات غلط ہے. ہاں, یہ کہہ سکتے ہیں کہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے سے اللہ نے امت میں اس محنت کے سلسلے میں ایک نئی روح ڈال دی, ایک جان ڈال دی,
اور مولانا الیاس رحمۃ اللہ نے اجتماعی طور پر اس محنت کو کرنے کے لیے امت کو ایک دھکا دے دیا. اجتماعی طور پر ایک نہج پر, انبیاء علیہ السلام کے نہج پر, انبیاء والی صفات پر پوری امت کی عوام کو اجتماعی طور سے ایک مشورے سے کرنے کے سلسلے میں مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے ایک نئی روح اور تازہ روح پھونک دی. ان کے ذریعے سے اللہ نے کام لیا, اور اس محنت کا ایک طریقہ اللہ نے ان کے دل پر کھولا. اللہ نے اس محنت کے کرنے کا ایک طریقہ اللہ نے ان کے دل پر کھولا, اور وہ آج تک چل رہا ہے, پوری صدی گزر رہی ہے کہ بھائی ایک عمومی گشت ہوگا, کچھ خصوصی گشت ہوگا, ایک تشکیلی محنت ہوتی ہے, جماعتیں بناتے ہیں, جماعتیں بن کر کے جماعتوں کو نکالتے ہیں, جماعتوں کی ایک نقل و حرکت ہوتی ہے 40 دن کے لیے, 4 مہینے کے لیے, 3 دن کے لیے باہر نکل کر کے جاتے ہیں اور ایک انداز سے, خاص انداز سے محنت کرتے ہیں, اور اپنے مقام پر رہ کے مقامی 5 اعمال کرتے ہیں. ایک محنت اللہ نے ان کے دل پہ کھولی, اور وہ صرف یہ نہیں کہ یہ مت سمجھو کہ اللہ نے صرف ان کے دل پر کھول دی اور جو ان کے دل پہ کھل گیا بس وہ انہوں نے امت میں چلا دیا, ایسی بات نہیں ہے. ہاں ایسی بھی بات نہیں ہے کہ ان پر جن کے دل پہ کھل گیا مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے دل پہ کھول دیا اللہ نے اور وہ انہوں نے امت میں ایسی چلا دیا, ہے نا. بلکہ مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے دل پر اگر اللہ نے یہ کھولا تو انہوں نے وقت کے بڑے بڑے اکابر علماء کے سامنے اس کو رکھا کہ اللہ نے میرے دل پر یہ چیز کھولی ہے اور مجھے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس طریقے پر اس طرح محنت ہونی چاہیے, آپ حضرات بتاؤ کہ یہ میں صحیح کر رہا ہوں کہ غلط کر رہا ہوں. شریعت کی روح سے اور شریعت کی روشنی میں کہ اگر یہ میں صحیح کر رہا ہوں تو پھر میں یہ چلاؤں, اور اگر یہ میں غلط کر رہا ہوں اور آپ کہتے ہیں کہ یہ شریعت کے موافق نہیں ہے اور آپ اس سے اتفاق نہیں کرتے تو میں امت کی گمراہی کا ذریعہ نہیں بننا چاہتا. ایک مرتبہ مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, مفتی اعظم ہند, پورے ہندوستان کے مفتی اعظم تھے, ایسے بڑے مفتی تھے پورے ہندوستان میں کہ ان کے فتوے کا بول بالا تھا ہندوستان کے چپے چپے پہ, ہندوستان کے چپے چپے پہ مفتی کفایت اللہ صاحب کا فتویٰ چلتا تھا, اور وہ انگریز کا دور تھا, اور ایسا قیمتی فتویٰ تھا کہ مفتی کفایت اللہ صاحب نے فتویٰ دے دیا تھا کہ انگریز کے خلاف جہاد فرض ہے. تو پورے ہندوستان کے چپے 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 میں انگریز کے خلاف جنگ آزادی کی لڑائی چھڑ گئی, اور انہیں کے فتوے کی بنیاد پر پورے ہندوستان میں جنگیں چھڑی ہیں, آزادی کی جنگیں, اور انگریز نے بہت کوشش کر ڈالی مفتی کفایت اللہ صاحب کو فتویٰ بدلنے پر, اور انہوں نے فتویٰ نہیں بدلا تو ان کو قید کر کے گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا, اور کہا مفتی صاحب سے کہ آپ فتویٰ بدلیں ورنہ جیل میں رہیں. مفتی کفایت اللہ صاحب نے کہا کہ کفایت اللہ جو فتویٰ پہلے دے چکا ہے وہ آج بھی وہی فتویٰ اور آئندہ بھی وہی فتویٰ ہوگا, مفتی کفایت اللہ اپنا فتویٰ نہیں بدل سکتا, چاہے انگریز جیل میں ڈال دے یا جو بس میں ہو کر لے. تو ہمارے یہ وہ اکابر تھے. تو مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ اپنے قیامگاہ میں لے گئے اور اپنے بٹھایا, گھر کے اندر جا کے اتنا بڑا چھرا اٹھا کے لائے, چاقو لے کر آ کے سامنے رکھ دیا مفتی کفایت اللہ صاحب کے, فرمایا کہ آپ مفتی ہیں شریعت و سنت کے جاننے والے, اگر میں نے یہ جو کام شروع کیا ہے تبلیغ کا اور جس طریقے پر میں یہ چلا رہا ہوں اگر یہ غلط ہے تو پھر اور شریعت کے خلاف ہے, شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے, تو پھر میں امت کی گمراہی کا ذریعہ بن گیا. تو جب میں امت کی گمراہی کا ذریعہ بن گیا ہوں تو میرا قتل واجب ہے. تو یہ چھرا آپ کے سامنے رکھا ہے, اگر آپ کہتے ہیں کہ جو میں نے غلط کام شروع کیا ہے اور امت کو میں نے گمراہی پر ڈال دیا ہے تو میرا قتل آپ پر واجب ہے, یہ چھرا حاضر ہے. یہ تھے ہمارے وہ بڑے. مفتی کفایت اللہ صاحب نے فرمایا کہ حضرت آپ کیا فرماتے ہیں, اگر آپ کا کام غلط ہوتا تو ہم آپ کی تائید کیسے کرتے, ہم آپ کی تائید نہ کرتے. آپ جو کام آپ نے شروع کیا ہے اور آپ جو ترتیب سے کام چلا رہے ہیں اور کروا رہے ہیں, یہ ہم اس کی شہادت دیتے ہیں کہ یہ شریعت کے اور سنت کے مطابق ہے, اگر یہ خلاف ہوتا تو ہم تائید نہ کرتے. اور فرمایا کہ اگر کوئی اس پر اعتراض کرے گا
تو کفایت اللہ اس کا جواب دے گا, آپ میرے پاس بھیجئے. یہ ان کی, تو یہ مولانا الیاس رحمتہ اللہ علیہ نے اپنا کام بڑوں کے سامنے رکھا. اس زمانے میں یہ سب بڑے موجود تھے. شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب رحمتہ اللہ علیہ, وہ بھی حالانکہ ان کے چھوٹے تھے, بھتیجے تھے, حضرت شیخ الحدیث زکریا رحمتہ اللہ علیہ مولانا الیاس رحمتہ اللہ علیہ کے بھتیجے تھے, چھوٹے تھے ان سے عمر میں, درجے میں, مرتبے میں, سب میں. لیکن ایک مرتبہ مولانا الیاس رحمتہ اللہ علیہ کے دل پر ایک چیز کا خیال پیدا ہو گیا کہ یہ جو ہماری جماعتیں جاتی ہیں ان جماعتوں میں ہر جماعت کو ایک جھنڈا دے کے بھیجنا چاہیے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو جماعت روانہ کرتے تھے اس کے ہاتھ میں جھنڈا ہوتا تھا, امیر کے ہاتھ میں. تو مولانا الیاس رحمتہ اللہ علیہ کے دل میں آیا کہ ہم بھی اپنی جماعتوں کو جھنڈا دیں. تو پھر انہوں نے کہا کہ نہیں, رک جاؤ, مولانا زکریا رحمتہ اللہ علیہ کو آنے دو, ان کے سامنے یہ بات رکھیں گے, اگر وہ اس سے اتفاق کرتے ہیں تو چلائیں گے, ورنہ نہیں. مولانا زکریا رحمتہ اللہ علیہ حضرت شیخ الحدیث تشریف لے آئے, حضرت کے سامنے اس مسئلے کو رکھا گیا, تو حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ نے کہہ دیا کہ حضرت یہ مناسب نہیں ہے, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اور آپ کے حالات کے تو اعتبار سے تو ٹھیک تھا, ہمارے حالات کے اعتبار سے یہ بات ٹھیک نہیں ہے, لہذا یہ مت دیجیے اپنی جماعتوں کو جھنڈا. تو حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے اس رائے پر مولانا الیاس رحمۃ اللہ نے اپنا ارادہ بدل دیا, ورنہ جتنی جماعتیں چل رہی ہیں سب کے ہاتھ میں ایک جھنڈا ہوتا تھا. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے دل پر اگر کوئی چیز کھل گئی تو امت میں انہوں نے نہیں چلا دیا, وقت کے اکابر علماء کے سامنے رکھا. چھ نمبر کی ترتیب ہے, یہ مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے چھ نمبر کی ترتیب پر کام چلایا کہ چھ صفات اور چھ نمبر متعین فرمائے, اور جماعت کا کام کرنے والے, تبلیغ کا کام کرنے والوں کو پابند کر دیا کہ اس چھ نمبر کے دائرے میں رہ کے کام کریں گے. ایک پہلا نمبر ہے ایمان, دوسرا ہے نماز, تیسرا علم و ذکر, چوتھا اکرام مسلم, پانچواں اخلاص و نیت, اور چھٹا ہے تفریغ وقت, یعنی دین دعوت کی محنت کرنے کے لیے باہر نکلنا, وقت فارغ کر کے محنت کرنا, چھٹا نا. یہ چھ صفات پر رکھا اور چھ صفات پر ڈالا کہ اس چھ صفات کے دائرے میں رہ کے کام کریں. ان کو چھ صفات سکھائے کہ چھ صفات میں کیا بولنا ہے, پورا سکھایا طریقہ, ایک لمبی اس کی تفصیل ہے. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اس زمانے میں بحیات تھے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو لوگوں نے جا کے کہا کہ یہ جماعت والے جماعتوں میں نکلتے ہیں, سب کے سب جاہل ہوتے ہیں, عالم ان میں کوئی نہیں ہوتا, اور یہ لوگ مسجدوں میں کھڑے ہو کے بیان کرتے ہیں, عالم ان میں کوئی نہیں ہے, سب جاہل ہیں اور یہ بیان کر رہے ہیں دین کی, اور دین کی بات کر رہے ہیں اور یہ بیان کرتے ہیں. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ناراض ہو گئے, فرمایا کہ جاہل وہ کیا بیان کرے, یہ بے علم کے بغیر یہ کیا بیان کریں گے, اور علم کے بغیر یہ دین کو بیان کریں گے تو پھر جو سننے والے ہیں ان سب کو یہ غلط بیان کریں گے اور سب کو گمراہ کریں گے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ناراض ہو گئے. پھر حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو بتلایا گیا کہ حضرت یہ لوگ جو بیان کرتے ہیں وہ صرف چھ نمبروں پہ بیان کرتے ہیں, ان کو مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے اور ان کے زمانے کے علماء نے ان کو چھ نمبر سکھا دیا ہے, اور وہ اسی چھ نمبر کے دائرے میں بات کرتے ہیں, اور جو ان کو چھ نمبر جس طرح سکھائے گئے ہیں اسی طرح بیان کرتے ہیں, اور اسی چھ نمبروں کے اندر رہ کے بات کرتے ہیں, اس سے باہر بات نہیں کرتے, اور وہ بھی ان کو باقاعدہ سکھایا جاتا ہے کہ یہ بیان کرنا ہے, اور وہ سکھانے والے علماء ہیں. تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ پھر تو کوئی بات نہیں, پھر تو کوئی بات نہیں کر سکتے, اجازت دی. تو یہ میں عرض کر رہا ہوں کہ وقت کے اکابر علماء کے سامنے جو چیز پیش ہوئی اور اس کا طریقہ پیش ہوا, انہوں نے اتفاق رائے کیا, تو تب یہ چیز چلی ہے. اور پھر اس کے علاوہ کارگزاریاں گئیں مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے کہ یہ بغیر علم کے کیا تبلیغ کریں گے, یہ حضرت کو اعتراض تھا. جب ان کے سامنے یہ ساری تفصیل گئی اور کارگزاریاں بھی گئیں, یہ کس طرح گشت کرتے ہیں, کس طرح یہ محنت کرتے ہیں, کس طرح لوگوں کو مسجد میں لاتے ہیں اور مسجد سے جوڑتے ہیں, اور ان کو ذکر پر, علم پر اور سب پر کیسے کھینچ کے لاتے ہیں محنت کر کے, ساری کارگزاریاں گئیں. تو کارگزاریاں سننے کے بعد مولانا الیاس, مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ مشہور جملہ بیان کیا جو کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے کہ مولوی الیاس نے یاس کو آس سے بدل دیا.
مولوی الیاس نے یاس کو یاس کہتے ہیں ناامیدی کو, یاس کو آس سے بدل دیا, آس کے معنی امید. تو مولانا الیاس رحمت اللہ نے ناامیدی کو امید سے بدل دیا, یعنی امت, یہ امت اور یہ انسان اور یہ مسلمان جس جہالت کے اندھیرے میں اور جہالت کے گڑھے میں گرے ہوئے اور پڑے ہوئے ہیں, ان سے امید نہیں تھی کہ یہ دین پر آتے, لیکن مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے محنت کا ایسا رخ چلایا کہ جو بے دین لوگ تھے جن کے دین پر آنے کی امید نہیں تھی وہ دین سے قریب آ گئے, اب امت سے امید پیدا ہو گئی. جن کے دین پر آنے کی امید نہیں تھی تو وہ دین پر آ گئے, تو نا امید ہی امید سے بدل گئی. یہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ مشہور جملہ اسی وقت فرمایا جب مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے کام کا طریقہ ان کے سامنے گیا. تو پہلی بات یہ ذہن میں رکھیں کہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر اللہ نے یہ کام کھولا تو انہوں نے جو کچھ ان کے دل پہ کھولا وہ چلا نہیں دیا, بلکہ وقت کے اکابر علماء کے سامنے رکھا اور ان کے سامنے گیا. ان کے سامنے پہنچنے کے بعد انہوں نے اتفاق کیا, اس سے موافقت کی, تو تب اس چیز کو امت نے قبول کیا, ورنہ امت رد کر دیتی. امت ہمیشہ علماء کے ساتھ رہی ہے, امت ہمیشہ علماء کے تابع رہی ہے, اور امت نے ہمیشہ علماء کے جواب کو دیکھا, علماء کے فتووں کو دیکھا, علماء کی رائے کو دیکھا, علماء کے فیصلوں کو دیکھا, علماء کی موافقت کو دیکھا ہے. کہ جس چیز سے علماء نے اتفاق کیا, موافقت کی, اور جس چیز کے بارے میں علماء کی رائے بنی اور علماء نے جس چیز کے بارے میں تائید کی, وہی چیز امت میں چلی ہے, ہمیشہ صحیح بات رہی. اور جس چیز کی جس چیز کے بارے میں علماء نے تائید نہیں کی, جس کے بارے میں علماء کی رائے نہیں بنی اور جس چیز سے موافقت علماء نے نہیں کی, وہ امت میں نہیں چل سکتی. قیامت تک کے لیے یہ بات طے ہے, وہ امت میں نہیں چل سکتی. ابھی حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک بیان ہمارے پاس واٹس ایپ پر آیا, ان کا آڈیو بیان تھا 1994 یا 95 میں انہوں نے یہ بیان کیا, اس وقت کے ملک کے حالات کو سامنے رکھ کر کے. اس بیان کا ایک جملہ مجھے یاد آتا ہے کہ بولو اس مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ملک کے حالات کو سامنے رکھ کر کے تشویش کا اظہار کیا ہے کہ اس امت کو, اس ملک کو پوری طرح سے یہاں اسلام کو مٹانے کے لیے, ختم کرنے کے لیے کیا کیا سازشیں کی جا رہی ہیں, وہ حضرت نے بیان کیا. اور بیان کرنے کے بعد کہا اس کی حفاظت کا ایک ہی راستہ ہے کہ اگر چاہتے ہیں کہ اس ملک میں ہمارا دین اور ہمارا یہ اسلام, ہمارا اسلامی تشخص اور ہماری اسلامی شناخت, اسلامی پہچان, اسلامی شعار, اسلام کی علامتیں اگر اس ملک میں باقی رہیں تو اس کے لیے ایک ہی ذریعہ ہے, وہ یہ کہ اس ملک کے علماء. یہ مولانا علی میاں صاحب کی بات ہے, اس ملک کے علماء تو وہی اس کو بچا سکتے ہیں. پھر آگے انہوں نے ذمہ داریاں سمجھائیں علماء کی. تو میں کر رہا ہوں میرے دوستو, امت ہمیشہ علماء کے تابع رہی, اور پھر یہی صرف مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے تک محدود نہیں رہا. ان کے انتقال کے بعد پھر مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ, پھر ان کے انتقال کے بعد حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس زمانے میں بھی, اور ان کے بعد مولانا عمر صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ, مولانا اظہار الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ, یہ حضرات بھی تھے. تو ان سب کے زمانے تک بھی الحمدللہ ہمیشہ سے علماء کے ساتھ ہماری تبلیغ اور دعوت کا ایک جوڑ رہا, اور علماء میں بھی ہمارے دعوت و تبلیغ کے کام میں جتنے اکابر تھے ان سب اکابر نے پورے دنیا کے علماء میں علماء دیوبند پر اعتماد کیا. ہاں, یاد رکھیے یہ بات, ہمارے دعوت و تبلیغ کے جتنے اکابر ہیں ان سب نے اگر اعتماد کیا ہے تو علماء دیوبند پر اعتماد کیا ہے. اور علماء دیوبند ہی ایک ایسی جماعت ہے جس پر اعتماد کر سکتے ہیں آپ, کہ اللہ رب العزت نے علماء دیوبند کو یہ شان عطا فرمائی اس ملک میں جو شان کسی اور کو نہیں دی. اور علماء دیوبند کا مطلب یہ نہیں کہ صرف جو دیوبند میں پڑے ہوئے ہیں وہی صرف علماء دیوبند ہیں, کہ نہیں, بلکہ دیوبند کی جو فکر ہے, فکر دیوبند, حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے کتاب میں کہ دیوبند کی جو فکر ہے, دیوبند کا جو طرز ہے, دیوبند کا جو مسلک ہے, اور دیوبند کا جو ایک مزاج ہے, اس مزاج, اس فکر, اس مسلک کے حاملین
اور اس مسلک کو رکھنے والے, اس کا فکر رکھنے والے, دنیا کے کسی بھی علاقے میں رہنے والے علماء ہوں, دنیا کے کسی بھی مدرسے سے فارغ علماء ہوں, وہ سب کے سب اگر دیوبند کی فکر, دیوبند کے مسلک اور دیوبند والے مزاج پر ہیں, وہ سب علماء دیوبند ہیں, چاہے وہ دیوبند میں نہ پڑھے ہوں, دنیا کے کسی بھی ملک میں رہتے ہوں اور دنیا کے کسی سے کسی مدرسے سے بھی پڑھے ہوئے ہوں. لیکن یہ فکر ہے کہ اللہ نے اکابر دیوبند کو ایک ایسا فکر عطا کیا تھا, ایک ایسی مقبولیت اللہ نے ان کو دی ہے کہ اس کی وجہ سے اس ملک میں دین محفوظ ہے, اسلام محفوظ ہے. اگر یہاں علماء دیوبند نہ ہوتے, ہمارے اس ملک میں دین اسلام ہی محفوظ رہنا مشکل تھا. تو دیوبند, علماء دیوبند کو اللہ نے بڑی مقبولیت دی, ان کی اونچی شان ہے, اور اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے. یہ ہمیشہ سے, آج تک نہیں, 150 سالہ تاریخ ہے پوری دیوبند کی, 150 سال سے لے کے آج تک دارالعلوم دیوبند کی یہ شان پوری دنیا میں اونچی اور بلند ہے. اگر کوئی نہیں مانتا ہے تو نہ مانے, بھاڑ میں جائے. علماء دیوبند کو اگر کوئی نہ مانے تو بھاڑ میں جائے. نہ ماننے والے تو دنیا میں اللہ کو نہ ماننے والے بھی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ ماننے والے بھی ہیں, قرآن کو نہ ماننے والے بھی ہیں, تو ان کا اعتبار ہی کیا ہے, اعتبار کیا ہے ان کا؟ تو اگر کوئی علماء دیوبند کو نہیں مانتا تو نہ مانے. تو نہ ماننے والوں میں وہ جو اللہ کو نہیں ماننے والے, قرآن کو نہیں ماننے والے, رسول پاک علیہ السلام کو نہیں ماننے والے, دین و شریعت کو نہیں ماننے والے جو لوگ ہیں نا, ان کی فہرست میں یہ بھی ایک نہ ماننے والا ہے, اس کا شمار انہی کی فہرست میں ہو جاوے گا. لیکن اس کے نہ ماننے سے علماء دیوبند کی شان میں کوئی فرق نہیں آئے گا. تو اللہ نے علماء دیوبند کو ایک مقبولیت دی, اور اس کا راز یہ ہے, اس کی وجہ یہ کہ علماء دیوبند ہمیشہ حق پر قائم رہے ہیں, سنت پر قائم رہے, شریعت پر قائم رہے. ان علماء کو اللہ نے, علماء دیوبند کو ایسی مقبولیت دی کہ وہ کبھی سودا نہیں کرتے دین کا, شریعت کا سودا نہیں کرتے, بکتے نہیں ہیں پیسوں پر. ہاں, پیسوں پر بکنے والے نہیں ہیں, کوئی ڈرا دھمکا کے ان کو حق سے ہٹانے والا نہیں, کوئی لالچ دلا کے ان کو حق سے ہٹانے والا نہیں ہے. اگر علماء دیوبند پر سے اعتماد اٹھ گیا تو پھر ہمارے لیے اور کون ہے دوسرا؟ کوئی بدل ہو تو بتاؤ, کوئی بدل نہیں ہے. تو اللہ نے ایسی مقبولیت دی, ایسا اللہ نے ان کو قوت دی, استقامت دی دین پر, شریعت پر, سنت پر, کہ یہ لوگ نہ مال کے لالچ میں بکنے والے ہیں, نہ کسی کے خوف سے بکنے والے ہیں. ایک میں چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں آپ کو, ہمارے اپنے پڑھنے کے زمانے کا. میں جب دارالعلوم دیوبند میں داخلے کے لیے گیا تھا, 1993 کی بات ہے, 93 میں دارالعلوم دیوبند میں پہنچا تھا, داخلہ امتحان چل رہا تھا, امتحان داخلہ جو ہوتا ہے وہاں, انٹرنس ایگزام, اس کا زمانہ تھا. ناظم تعلیمات اس وقت تھے حضرت مولانا قمر الدین صاحب, دامت برکاتہم, اللہ ان کی عمر میں برکت دے, آج بھی باحیات ہیں, بڑے بزرگ آدمی, حضرت شاہ برار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ ہیں. تو وہ ناظم تعلیمات تھے اس وقت. تو داخلے والے نئے طلبہ ہوتے ہیں نا, تو اساتذہ سے ذرا دوستیاں کرتے ہیں داخلے کے لیے, وہ اس امید پر جاتے ہیں دوستی کرنے کے لیے کہ ذرا ہماری پہچان ہو گئی تو داخلے کے موقع پر ذرا اگر کچھ آگے پیچھے ہو گیا تو ذرا ہماری پہچان کی وجہ سے سفارش کر کے ذرا داخلہ دلوا دیں گے, اس امید سے جاتے ہیں. تو ناظم تعلیمات جو ہوتا ہے اسی کے ہاتھ میں داخلے کا سارا نظام ہوتا ہے. تو ناظم تھے وہ, ایک طالب علم جو ہمارے ساتھ اور داخلے کے لیے آئے تھے, تو وہ روزانہ رمضان کے موقع پہ جو تیاری ہو رہی تھی اس موقع پہ روزانہ حضرت مولانا قمر الدین صاحب کی مجلس میں جاتے تھے. تو ایک دن مٹھائی کا ڈبہ لے کے گئے, لے جا کے حضرت کو انہوں نے تحفہ دیا, روزانہ جاتے آتے تھے, دوستی ہو گئی, پہچان ہو گئی. تو ایک دن مٹھائی کا ڈبہ لے جا کے دیا, حضرت نے لے کے رکھ لیا, بہت اچھا بھائی ماشاء اللہ, چلو ٹھیک ہے, الحمد للہ, جزاک اللہ, لے کے رکھ لیا. ایک دو دن کے بعد وہ ایک درخواست لکھ کر کے لے کر آیا سفارش کرنے کے لیے حضرت کی خدمت میں, کہ حضرت اس پر سفارش کر دیجئے. کیا لکھا تھا اس میں؟ کہ میرے داخلے کے سلسلے میں سفارش لکھ دیجئے. حضرت نے درخواست پڑھا اور درخواست ادھر رکھ دی, کہاں یہیں بیٹھے رہو.
अंदर से गए, मिठाई का वो डब्बा उठा के लाए और ला करके उसको वापस दिया, ले जा तेरी मिठाई, मुझे रिश्वत देने के लिए आया था, मुझे रिश्वत दी थी तूने, ये सिफारिश लिखवाने के लिए पहले लाके मिठाई मुझे दिया था, ले जा तेरी मिठाई। ये है अकाबिरे देवबंद, तो किसी की माल की लालच में नहीं आते, तोहफों और हदियों पर नहीं बिकते, टुकड़ों पे नहीं पलते, दीन का सौदा नहीं करते। इन उलमाए देवबंद पे इल्जाम लगाते हैं कि इन्होंने पैसे लेके फतवा दिया है मौलाना साद साहब के खिलाफ। कैसे मुंह उठता है कहने को लोगों को, पता नहीं मुंह कैसे खुलता है, जरूरत कैसी होती कहने को। हमारे अकाबिर के कितने ऐसे वाकियात हैं, हमारे इन्हीं अकाबिर देवबंद में से गालिबन हजरत नानोती रहमतुल्लाह का किस्सा है। कोई एक बहुत बड़ा रईस बहुत बड़ा तोहफा लेके हदिया लेके आया, पैसे थे उस जमाने में, तो सिक्के चलते थे ना, सिक्के नोट नहीं चलते थे ज्यादा, सिक्के थे, तो सिक्कों की थैली लेके आया हजरत को तोहफा पेश करने के लिए। हजरत ने कबूल नहीं किया, उसने लाख इसरार किया, हजरत ने कबूल नहीं किया। अब वो जाते, उसको गैरत आई कि मैं तोहफा देने के लिए लाया था और हजरत नहीं कबूल कर रहे हैं, तो जाता जाता उसको इतना उसका दिल बेजार हो गया था कि जाते जाते उसने हजरत की जूतियां तलाश करके वो सारे सिक्के हजरत की जूतियों में भर दिए, जूतियों में भर के चला गया, डाल के चला गया। अब हजरत अपने काम से फारिग होकर बाहर निकले, जूतियां ढूंढ रहे तो जूतियां नहीं मिलती, वो उधर देखा उधर देखा इधर देखा कहीं नहीं, वो फिर वो सिक्के जो पड़े हुए थे उसको कहा इसको हटाओ, सिक्के हटाओ, तो सिक्के हटाए तो नीचे जूतियां निकली, तो सिक्के झाड़े और जूतियां पहन के कहा कि देखो जो दुनिया को ठोकर मारता है दुनिया उसके पाँव में यूं आगे गिरती है, अपने शागिर्दों से फरमाए। तो ऐसे बीसियों वाकियात हैं। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह ने उलमाए देवबंद को एक शान अता फरमाई, और ये मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आपने आपने हदीस में फरमाया ना कि ला तज़ालु ताइबतु मिन उम्मती क़ाइमीन अलल हक़, कि एक मेरी उम्मत की एक जमात हमेशा हक पर कायम रहेगी, उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। ये जो हदीस नबवी है, मैं तो समझता हूं कि इस हदीस नबवी का बहुत बड़ा मिज़दाक़ उलमाए देवबंद है, तो शान है उनकी। उन पर अगर मैं और आप एतमाद नहीं करेंगे तो फिर किस पर एतमाद करोगे, यहूद और नसारा पर एतमाद करेंगे, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी पर एतमाद करोगे, या कोई और यूनिवर्सिटी पर एतमाद करोगे, या इंग्लैंड से और अमेरिका से अगर कुरान और हदीस की तशरी आएगी तो वो उस पर एतमाद करेंगे, या इंटरनेट से कोई तशरी शाया होगी कुरान और हदीस की तो हम उस पर भरोसा करेंगे। अगर उलमाए देवबंद पर एतमाद हटा दिया गया तो फिर किस पर एतमाद करोगे, कौन है हमारे लिए मरजा। तो ये साजिश है दुश्मन की कि उलमाए देवबंद की शान को घटा के उनका एतमाद हटाकर उम्मत को आजाद कर देना, ये दुश्मन की साजिश है। इस साजिश के चक्कर में नहीं पड़ना कि हमारे हमारी वो शान है, हमारी नाक है उलमाए देवबंद, हम उस शान को बाकी रखेंगे, उस शान को घटने नहीं देंगे, और उन पर एतमाद हमारा हमेशा कायम रहेगा, और हमारा भरोसा है उन उलमाए देवबंद पर कि ये हमेशा हक बोलेंगे, तो लिहाजा वो जो बोलेंगे हम उस पर सर झुकाएंगे, ये हमको हमेशा कायम रहना है। अल्लाह मुझे तौफीक दे, आपको भी तौफीक दे। तो गर्ज अकाबिर तबलीग ने, दावत तबलीग के हमारे पुरानों ने भी उलमाए देवबंद पर एतमाद किया, हमेशा जो बात उन्होंने कही है उस पर भरोसा किया। तो मौलाना इलियास रहमतुल्लाह के जमाने से लेके मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह, मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाह, हर जमाने पर एतमाद रहा। ये एक दूसरी बात है, मैं अभी नंबर नहीं लगाता एक एक बात का, इसलिए कि भूल जाऊंगा नंबर आज, बस बात पर बात कहते चला जाता हूं, आप लोग नंबर लगा लीजिए। अब मैं दूसरी कहूं, फिर तीसरी कहूं, फिर चौथी कहूं, मुझे खुद याद नहीं रहता पीछे कौन सा नंबर गुजरा। तो हमारे दावत तबलीग के काम का, काम की मकबूलियत का यह राज है कि उलमाए देवबंद पर एतमाद किया, और उलमाए देवबंद ने इन तबलीग के अकाबिर पर भी एतमाद किया, और एतमाद इस वजह से किया
کہ یہ ناقابل تبلیغ نے علماء دیوبند پر اعتماد کیا, ان کے مشورے سے کام کیا, اس لیے ان کے اوپر اعتماد ہے. اگر یہ علماء دیوبند پر اعتماد نہ کرتے ہمارے اکابر تبلیغ, اور علماء دیوبند کے اشارے اور مشوروں سے کام نہ کرتے, تو کبھی علماء دیوبند تبلیغ والوں پر اعتماد و بھروسہ نہ کرتے, اور کبھی تبلیغ کے کام کی تائید نہ کرتے, تائید سے ہاتھ کھینچ لیتے کہ بھائی ہم کو نہیں پتا یہ تبلیغ والوں کا ان کا اپنا کام ہے, ہم کو نہیں پتا, اعتماد اٹھا لیتے وہ. لیکن کبھی علماء دیوبند نے ایسا نہیں کیا, بلکہ ہمیشہ علماء دیوبند نے دعوت و تبلیغ کے کام کی تائید کی, اور اس وجہ سے تائید کی کہ ان کا سارا کام ان کے مشورے کے تابع تھا, ان سے پوچھ پوچھ کر ہوتا تھا کہ جو بات انہوں نے کہہ دی کہ یہ غلط ہے تو چھوڑ دیا, اور جو بات کہی صحیح ہے تو کیا اس کو, یہ ہمیشہ رہا. اور اب دیکھ رہے ہیں آپ, ابھی چند دن سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب سے یہ اختلاف تبلیغ کا شروع ہوا ہے اس میں یہ آ رہا ہے کہ علماء دیوبند نے ہمارے دعوت و تبلیغ کے کام میں چلنے والی غلط باتوں پر نکیر کر کے فتویٰ دیا ہے. یہ ابھی آپ نے دیکھا نا, پڑھ رہے ہوں گے نا, سب کے سامنے ہے وہ چیز. یہ فتویٰ علماء دیوبند کا ہمارے تبلیغ کے کام کے پاس ایک پلیٹ فارم سے, ہاں وہ پلیٹ فارم جہاں سے ساری دنیا میں تبلیغ پھیل رہی تھی, ساری دنیا میں جس پلیٹ فارم سے تبلیغ پھیل رہی ہے اب تک پھیلتی تھی, ہاں نظام الدین بنگلے والی مسجد, وہی تو پلیٹ فارم سے تبلیغ دنیا میں پھیلتی تھی. جب وہاں سے غلط بات پھیلنے لگی تو پھر علماء دیوبند نے قلم اٹھایا. میں عام طور پر کہتا ہوں کہ پہلے تبلیغ میں یہ بہت سی تبلیغ والوں میں, تبلیغ کا اور دعوت کا کام کرنے والے ساتھیوں میں بہت سی غلط باتیں تھیں, لیکن وہ افراد میں تھیں, میرے میں, آپ میں, کسی میں, دو میں, چار میں, پانچ میں, افراد میں تھیں. تو علماء دیوبند نے اس پر نکیر نہیں کی, یوں کہہ دیا کہ بھائی تبلیغ کا کام مجموعی اعتبار سے صحیح ہے, اور اس کے چلانے والے جتنے اکابر علماء ہیں وہ بھی صحیح ہیں, اور ان کا جو فکر ہے وہ بھی صحیح ہے, وہ جس نہج پر کر رہے ہیں وہ بھی صحیح ہے, یہ جو نیچے کام کرنے والے لوگ ہیں یہ غلطیاں ان کی ہیں. یہ ہمارے اب تک علماء دیوبند کہتے آ رہے تھے. تو یہ کہہ کر کے ابھی تک چل رہا تھا معاملہ, لیکن یہ غلطیاں بڑھتے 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 اوپر چلی گئی, اور اوپر اتنی چلی گئی کہ جہاں سے تبلیغ کا کام پھیل رہا ہے وہیں سے غلطیاں پھیلنے لگیں. تب علماء دیوبند نے قلم اٹھایا اور زبان کھولی اور کہا یہ تبلیغ کے اس بڑے پلیٹ فارم سے یہ غلط باتیں چل رہی ہیں, اگر اسی طرح یہ غلط باتیں چلتی رہیں گی اس پلیٹ فارم سے تو پھر یہ تبلیغی جماعت گمراہی کی طرف جا رہی ہے, اور اگر اس پر روک نہیں لگائی گئی, آج اس پر روک نہیں لگائی گئی, تو خطرہ ہے کہ آئندہ چل کر ہم کو یہ فتویٰ دینا پڑے گا کہ تبلیغی جماعت گمراہ ہو گئی ہے, فرقہ زالہ میں چلی گئی, گمراہ فرقوں میں شامل ہو گئی. تو انہوں نے پہلے ہی کہا کہ تم, اور پھر دارالعلوم دیوبند کے ناقابر نے یہ بھی لکھا کہ اس تبلیغ کے کام میں جو علماء چل رہے ہیں اور پرانے بزرگانی دن پرانے لوگ چل رہے ہیں, تربیت یافتہ لوگ ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ فوراً سنبھالیں اس کام کو وہ سنبھالیں, اور اس میں جو غلطیاں چل رہی ہیں ان کی اصلاح کریں. یہ انہوں نے متوجہ بھی کیا, اور شروع میں تبلیغ کے کام کو سراہا, عوام کو تلقین کی کہ اس تبلیغ کے کام کی طرف لگے رہیں, اس کام میں جڑے رہیں اور اس کام کو کرتے رہیں, یہ کام زندگیوں کو بدلنے والا ہے, اور اس کے اچھے حالات و اچھائیاں اور خوبیاں بیان کر کے ساری عوام کو تبلیغ کے کام سے جڑے رہنے کی تاکید فرمائی, اور بعد میں غلطیوں کی نشاندہی کر کے کہا کہ ان غلطیوں کی اصلاح ہونی چاہیے. تو پہلے جو افراد میں غلطیاں تھیں تو اس کو برداشت کیا گیا, لیکن جب یہ غلطیاں بڑھتے بڑھتے بڑوں میں آئیں, پہلے کہتے تھے کہ بھئی بڑوں میں غلطیاں نہیں ہیں یہ چھوٹوں میں ہیں, اب وہ بڑوں میں غلطیاں آ گئیں, تو پھر قلم بھی اٹھانا پڑا, زبان بھی کھولنی پڑی. کیوں؟ کہ چھوٹوں کی غلطیاں پھیلتی نہیں امت میں, بڑوں کی غلطی, بڑے اگر کرتے ہیں کوئی بات غلطی بھی کرتے ہیں تو غلطی بھی پھیلے گی, غلطی بھی پھیلے گی. تو اندیشہ ہے کہ غلط بات امت میں پھیل نہ جائے, تو اس لیے انہوں نے اصلاح کی نیت سے قلم اٹھایا. تو میرے دوستوں, میرے بزرگوں, اب جو ہمارا اختلاف اس وقت میں چل رہا ہے تبلیغ کا, یہ اختلاف کیا ہے؟ ہاں, اس اختلاف کی حقیقت کو سمجھنا ضروری ہے. اختلاف میں پڑھنا نہیں ہے, اختلاف کو بڑھانا نہیں ہے, اختلاف میں الجھنا نہیں, لیکن اختلاف کو سمجھنا ضروری ہے.
کیوں سمجھنا ضروری؟ تاکہ ہم گمراہ نہ ہو جائیں اور ہمارے بچے گمراہ نہ ہو جائیں اور ہماری نسلیں گمراہ نہ ہو جائیں. اس کے لیے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنی نسلوں کو بچانے کے لیے اور اپنے خاندان والوں، اپنے قبیلوں، اپنے علاقے کو بچانے کے لیے اختلاف کو سمجھنا ضروری کہ اختلاف ہے کیا، کس بات کا اختلاف ہے. تو میں اگر ساری تفصیل بتاؤں تو اتنا وقت نہیں ہے کہ پوری تفصیل عرض کر دی کی جائے، مگر میں اہم اہم باتیں انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے آپ حضرات کی توجہات سے انشاءاللہ عرض کرنے کی کوشش کروں گا. دعا کریں کہ اللہ رب العزت اسے قبول فرمائے اور ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اختلاف اس دعوت تبلیغ میں جو چل رہا ہے، یہ دو طرح کا اختلاف ہے. پہلے تو بعض لوگوں میں غلط فہمی ہے، وہ غلط فہمی پہلے میں دور کر دوں. بعض لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اختلاف اصل میں دو امیروں کا اختلاف ہے، امیر وہ بنے کہ یہ امیر بنے، مولانا ساد صاحب امیر ہوں کہ مولانا زبیر صاحب، وہ تو انتقال فرما گئے، اب ان کے فرزند مولانا زہیر الحسن صاحب ہیں. کہ جب وہ حیات تھے تو تب یہ چلتی تھی بات، کہ اختلاف یہ ہے کہ وہ امیر یہ ہوں کہ یہ ہوں. یہ بھی بات غلط ہے، ایسا اختلاف نہیں ہے. پھر بعض لوگوں نے کہا یہ امیر اور شورا کا اختلاف ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ امیر ہونا چاہیے، بعض لوگ کہتے ہیں امیر نہیں ہونا چاہیے، شورا ہونا چاہیے. یہ اختلاف ہے. کہ یہ بھی اختلاف اصل نہیں ہے. ارے امیر ہو کہ شورا ہو، کام ہونا چاہیے. امیر ہو یا کیا ہو، شورا ہو، اصل کیا ہونا چاہیے؟ کام ہونا چاہیے. کام تو ان کو بھی ہے مقصود، اور ان کا بھی مقصود کام ہے. جی اختلاف امیر ہو کہ شورا ہو، یہ اصل اختلاف نہیں ہے. اصل اختلاف دو باتوں کا ہے. ایک بات تو یہ کہ کام کا، دعوت تبلیغ کے کام کا نہج کیا ہو، کام کا نہج، طریقہ، تبلیغ کے کام کرنے کا طریقہ کیا ہو. یہ اختلاف ہے. اور دوسرا اختلاف شریعت کے امور میں ہے، شریعت کی چیزوں میں. یہ دو قسم کا اختلاف ہے. میں پہلی بات کو مختصر کہوں گا، دوسری بات کو ذرا تفصیل سے عرض کروں. پہلی بات کہ کام کے نہج میں اختلاف کیا ہے. مولانا سعد صاحب یا ان کے جو حمایت کرنے والے ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس کام میں، یہ کام جس طریقے پر اب تک چل رہا تھا، اس میں کچھ تبدیلی لانا چاہتے ہیں. وہ اس میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں، اس کو بدلنا چاہتے ہیں طریقے کو. کام اب تک جس طریقے پر چل رہا تھا، مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے جس طریقے پر کام شروع کیا، ان کے بعد مشورے سے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو امیر بنایا گیا. الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو امیر نہیں بنایا اپنے بیٹے کو، بلکہ انہوں نے ایک جماعت بنا دی اور فرمایا کہ بھائی یہ جماعت فیصلہ کرے، جس کو چاہے امیر بنا دے. ساری جماعت میں بیٹھ کر مشورہ کر کے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو امیر تجویز کیا. مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا 1944 میں، آزادی سے پہلے 44 میں. اور ان کے انتقال پر سب نے بیٹھ کے، مولانا علی میاں صاحب تھے، مولانا منظور نعمانی صاحب تھے، اور مولانا سعید احمد خان صاحب تھے، اور مولانا انعام الحسن صاحب تھے، اور بڑے بڑے مفتی زین العابدین صاحب تھے، بڑے بڑے اکابر، چوٹی کے اکابر علماء تھے. ان سب نے بیٹھ کر مشورے سے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو امیر تجویز کیا 44 سے. اور وہ 1965 تک برابر امیر رہے، لیکن وہ امیر ایسے نہیں تھے کہ اپنی مرضی سے جو چاہے فیصلہ کریں. نا وہ امیر رہنے کے باوجود کبھی اپنے کو امیر نہیں کہتے تھے، میں امیر ہوں یہ نہیں کہتے تھے. یہ ان کا طریقہ تھا ہی نہیں کہ میں امیر ہوں تمہارا، میری مانو، یہ تو وہ کبھی کہتے ہی نہیں تھے. امیر رہنے کے باوجود امیر ہونے کا دعویٰ نہیں کیا. پھر امیر رہنے کے باوجود فیصلے خود نہیں کیے، بلکہ مشورہ کرتے تھے، سب کو بلاتے تھے مشورے میں، پوچھتے تھے، سب سے رائے لیتے تھے. حتیٰ کہ یہ بھی ہم نے سنا بڑوں سے، جن لوگوں نے دیکھا ہے، یہ سب ان سے خود سنا، کہ مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی انہی کے مشورے کی جماعت میں سے،
ان کی شورا میں سے تھے, تو وہ اکیلے بھی اگر مشورے میں موجود نہیں رہتے تھے تو مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ مشورہ نہیں کرتے تھے, فیصلہ نہیں کرتے تھے, اور کہتے تھے کہ بھائی مولوی انعام کو بلاؤ, مولوی انعام کو, مولانا انعام صاحب کو بلاؤ. وہ جب آتے تھے ان کو بلا کر لایا جاتا تھا, وہ آ کے مشورے میں بیٹھتے تھے تب مشورہ شروع کرتے تھے, اتنی اہمیت تھی ان کے سامنے. اور وہ جو رائے دیتے تھے اس رائے پر ہی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فیصلے کرتے تھے. ایک مرتبہ کا قصہ ہم نے فاروق عامر صاحب سے سنا, حاجی فاروق صاحب سے بنگلور والے, کہ ایک مرتبہ مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دل میں ایک بات آئی کہ مجمع سے یہ کہنا چاہیے. کیا بات ہے وہ نہیں, وہ نہیں بتائی, کوئی بات آئی دل میں کہ یہ میں مجمع سے کہوں, لیکن انہوں نے خود کہنے کے بجائے مشورہ کیا کہ بھائی میرے دل میں یہ آ رہا ہے کہ میں مجمع سے یہ بات کہوں, ساتھیوں سے رائے لی. تو مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے منع کیا کہ نہیں ہرگز آپ یہ بات مت کہیے مجمع سے. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اصرار تھا کہ میں کہوں, مولانا انعام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے منع کیا کہ آپ مت کہیے یہ مجمع سے, آپ کی زبان سے یہ بات مجمع سے کہنا ٹھیک نہیں ہے. اگر آپ کو کہنے کا ہی غلبہ ہے کہ مجمع سے یہ بات کہنے کا ہی غلبہ آپ کو اگر ہے, تو بجائے آپ کہنے کے میں آپ کی طرف سے کہہ دوں گا. کیوں کہ اگر مجمع یہ بات قبول نہیں کرے گا اور برا بھلا کہے گا تو میرے اوپر پڑے گی, آپ کے اوپر نہیں پڑے گی. یہ تھا اخلاص. اللہ ان کی قبروں کو دور سے منور فرمائے. یہ تھے بڑوں کے بڑے, بڑوں کا اخلاص. اور کہا کہ اگر مجمع برا سمجھے گا اور مجمع کی ملامت پڑے گی تو میرے پر لانتان پڑے گی, میرے اوپر پڑنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ کے اوپر اگر مجمع کے دل میں کوئی برائی آئی تو پھر مجمع کی آخرت خراب ہو جائے گی, اس لیے آپ نہ کہیں. اگر مجمع کچھ برا بھلا کہے گا تو میرے اوپر کہے گا, میرے اوپر کہنے سے مجمع کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. مولانا یوسف رحمۃ اللہ نے مان لی کہ ٹھیک ہے چلو آپ کی بات منظور. اب جا کے مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا یوسف صاحب کی طرف سے سارے مجمع سے وہ بات کہی جو وہ کہنا چاہتے تھے. جب جیسے ہی مجمع سے یہ بات کہی تو چاروں طرف سے مجمع چیمی گویاں کرنے لگ گیا اور سب نے مولانا انعام الحسن صاحب پر تان تشنی یہ وہ کسنا شروع کر دیا. تو مولانا انعام صاحب نے کہا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے, دیکھا آپ نے یہی میں کہنا چاہ رہا تھا, اگر آپ کہتے تو ساری بات آپ کے اوپر پڑتی اور مجمع کے دل آپ سے برے ہو جاتے اور مجمع کا نقصان ہوتا, کیونکہ آپ بڑے ہیں, آپ امیر ہیں, آپ کے بارے میں اگر دل خراب ہوا تو مجمع کا دل, مجمع کی آخرت خراب ہو جائے. اب میرے اوپر کہیں آئی ہے بات تو کچھ نہیں فرق پڑے گا. تو مولانا یوسف رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ تم نے بالکل صحیح کہا, تمہارا فکر اور تمہاری رائے بالکل صحیح نکلی. تو میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ امیر ہونے کے باوجود خود اپنی بات نہیں چلاتے تھے, رائے لیتے تھے. تو رائے میں اگر رائے خلاف آتی تو وہی رائے قبول کر لیتے. پھر ان کا انتقال 65 میں ہوا, تو 65 میں ان کے انتقال ہونے کے بعد مسئلہ آیا کہ کس کو ذمہ داری سونپی جائے, یہ ذمہ داری کس کو سونپی جائے. تو سب نے بیٹھ کے مشورہ کیا اور مشورہ کر کے حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس وقت کے اکابر علماء سے مشورہ کر کے مشورے سے مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو امیر بنایا, اور وہ 95 تک 30 سال تک امیر رہے, 95 تک 30 سال وہ امیر تھے, 21 سال یہ امیر تھے اور 30 سال وہ امیر تھے. اور مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو خود ہم نے دیکھا ہے کہ وہ کوئی کام بغیر مشورے کے نہیں کرتے تھے, بلکہ سارا مشورے والے آخر عمر میں تو سارا مشورے والے پہلے سے تجویز کر کے لے جاتے تھے مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس, اور سب لوگ مل کے جو رائے تجویز کر کے لاتے تھے مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ اگر وہ رائے صحیح ہوتی تو اسی کی موافقت کرتے, بدلتے نہیں تھے, زیادہ تر جزوی طور پر بدلتے تھے. اور جنہوں نے دیکھا ہے مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا یہ طریقہ, وہ سب آج بھی شاید اس مجمع میں بھی لوگ موجود ہوں گے. تو یہ لوگ امیر ہونے کے باوجود کبھی انہوں نے نہیں کہا مولانا انعام الحسن نے رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت جی نے کہ میں امیر ہوں میری مانو, کبھی نہیں کہا, کبھی نہیں فرمایا. بلکہ
ایک مرتبہ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے سب کے مشورے سے حضرت مولانا انعام الحسن رحمۃ اللہ علیہ کو امیر بنایا تھا, وہ داماد تھے ان کے, حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے داماد تھے, یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی داماد تھے, وہ بھی داماد تھے, تو دونوں ہمزول تھے. تو ایک دن مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے بلا کر پوچھا حضرت مولانا انعام الحسن رحمۃ اللہ علیہ سے کہ مولانا مولانا تمہارے حضرت جی بننے سے امیر بننے سے کیا فرق پڑا, یہ انہوں نے پوچھا. تو حضرت مولانا انعام الحسن رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا شیخ سے کہ حضرت پہلے امیر بننے سے پہلے ہمارا حال یہ تھا, ہماری رائے کی ایک حیثیت تھی. میں نے ابھی آپ کو قصہ سنایا نا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مشورے میں حضرت مولانا انعام الحسن رحمۃ اللہ علیہ کو کیسے بلایا جاتا ہے, اہتمام سے ان کی رائے لی جاتی تھی, تو ان کی رائے کا ایک وزن تھا. تو اس پر فرما رہے ہیں کہ حضرت امیر بننے سے پہلے ہماری رائے کی ایک حیثیت تھی, ہماری رائے کی ایک اہمیت تھی, ہماری رائے چلتی تھی. اب امیر بننے کے بعد حال یہ ہے کہ سب ساتھیوں کی جو رائے ہوتی ہے وہی ہماری رائے ہوتی ہے, ہماری اپنی کوئی رائے نہیں ہوتی, یعنی ہم نے اپنی رائے چھوڑنی سیکھ لی اور ساتھیوں کی رائے پر عمل کرنا شروع کر دیا. یہ فرق پڑا, پہلے ہماری رائے کی اہمیت تھی, ہم اپنی رائے پہ چلتے تھے, ہماری رائے ہوتی تھی, ہم رائے دیتے تھے, لیکن اب ہماری اپنی کوئی رائے نہیں ہوتی, سب ساتھی جو رائے دیتے ہیں وہ کر لیتے ہیں. یہ فرق پڑا امیر بننے سے. یہ تھے امیر جن کو واقعے میں امیر بنایا گیا, ان کی شان یہ تھی کہ امیر ہونے کے باوجود امیر کی طرح نہیں ہوتے تھے, امیر کی طرح نہیں ہوتے تھے, بلکہ وہ سب ساتھیوں کی رائے لے کے رائے کے موافق فیصلے کرتے تھے, یہ ان کا طریقہ تھا. امیر بروزن فعیل ہے, کریم عامر نہیں ہے, امیر کریم کے وزن پر ہوتا ہے, کریم شریف کو کہتے ہیں, یعنی مطلب نرم دل شریف امیر ایسے ہوتا ہے. اور امیر عامر نہیں ہوتا, عامر کہتے ہیں اپنی حکومت چلانے والا, اپنی بات منوانے والا. امیر عامر نہیں ہوتا اپنی بات منوانے والا, بلکہ وہ ساتھیوں کی رائے لے کے نرم دلی کے ساتھ سب ساتھیوں کی دلداری ملحوظ رکھتے ہوئے سب ساتھیوں کو لے کے چلنے والا ہوتا ہے, وہ امیر ہوتا ہے. اپنی بات ٹھوسنے والے کو امیر نہیں بولتے, وہ عامر ہوتا ہے, حاکم ہوتا ہے. ایک بات یاد آئی مجھے, خلافت کا زمانہ, چار خلفاء کا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا, آپ علیہ السلام انتقال فرمانے کے بعد خلافت کا زمانہ آیا, چار خلفاء کا زمانہ, چار خلفاء کا زمانہ آیا نا, حضرت ابوبکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خلفاء اربعہ کا زمانہ. چار خلفاء کی خلافت کا زمانہ ختم ہوا تو اس کے بعد بادشاہ بنائے گئے, بادشاہوں کا زمانہ آ گیا, بادشاہ بنتے چلے گئے, حکومتیں آتی چلی گئیں, خلافت عباسیہ, خلافت بنو امیہ, خلافت عثمانیہ, ان سب کی حکومتیں آئیں, بادشاہ بنتے چلے گئے. دونوں زمانوں میں, خلافت کے زمانے میں بھی امیر کے ساتھ خلیفہ کے ساتھ ان کی شورا ہوتی تھی, بادشاہوں کے زمانے میں بھی بادشاہوں کے ساتھ ان کی شورا اور پارلیمنٹ ہوتی تھی. فرق یہ تھا کہ خلافت کے زمانے میں خلیفہ کا فیصلہ ان کی شورا کی رائے کے تابع ہوتا تھا, اور بادشاہوں کے زمانے میں بادشاہوں کے فیصلے کے تابع ہوتی تھی ان کی شورا. بات سمجھے نہیں سمجھے؟ دونوں جگہ, وہاں بھی شورا یہاں بھی شورا. فرق یہ کہ خلافت کے زمانے میں امیر شورا کے تابع تھا, اور بادشاہوں کے زمانے میں شورا امیر کے تابع ہوتی. تو میرے بھائیو دوستو, امیر بننے کا, امیر بننے کے بعد امیر کا طریقہ کیا ہوتا ہے, خلافت والا یا بادشاہوں والا, بولیے تو. ارے بھائی کیا طریقہ ہے سنت کا, خلافت والا طریقہ یا بادشاہوں والا طریقہ؟ مشورہ اس کو نہیں کہتے جو بادشاہوں کے طریقے پہ چلتا ہے, بلکہ مشورہ اس کو کہتے ہیں جو خلیفہ کے طریقے پہ چلتا ہے. خلافت کے طریقے میں خلیفہ مشورے کے تابع ہوتا تھا, اور بادشاہوں کے زمانے میں ان کی مشورے کی جماعت بادشاہ کے حکم کے تابع ہوتی تھی, کہ بادشاہ جو بولے وہ, چاہے وہ صحیح بولے چاہے غلط بولے,
اور ان کی شورا دم نہیں مار سکتی تھی. اور یہ میں جو بات عرض کر رہا ہوں یہ میں سند کے ساتھ اور دلیل سے عرض کر رہا ہوں. میرے پاس ابھی ساتھ میں بیان ایک بیانات کی کتاب مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے بیانات کی ایک کتاب موجود ہے. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بیانات میں سے ایک بیان میں خود مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت نقل کی ہے, ایک حدیث نقل کی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, ایک قصہ بیان کیا انہوں نے. اور اس قصے میں ایک غزوے میں صحابہ اکرام کی ایک جماعت کو بھیجا گیا تو حضرت اس وقت امیر تھے امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمر نے کچھ صحابہ کو روک لیا مدینے میں کہ یہ بھی رک جائیں یہ بھی رک جائیں یہ بھی رک جائیں, مدینے میں روک لیا. طویل قصہ ہے وہ اور سارا قصہ بیان نہیں کرنا ہے مجھے. تو اس وقت بعض صحابہ نے رائے دی کہ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی ہماری رائے ہے کہ یہ بھی مدینے میں رہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس وقت میں فرمایا کہ ساری جماعت صحابہ کی امیر کے تابع اور امیر اپنی جماعت کے مشورے کے تابع ہے. یہ بات فرمائی حضرت عمر نے کہ ساری جماعت صحابہ کی, میں اپنے الفاظ میں عرض کر رہا ہوں اس کو تاکہ آپ سمجھ سکو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمایا کہ سارا مجمع صحابہ کا یہ امیر کے تابع, امیر کے فیصلے کے تابع. آپ لوگوں نے امیر کا فیصلہ مانا, جانے کے لیے راضی ہو گئے جل رہے ہیں, روکنے کے لیے راضی ہو گئے رک رہے ہیں. اب آپ لوگوں کی رائے امیر کے بارے میں یہ ہے کہ امیر بھی رکے تو پھر امیر بھی شورا کے تابع ہے, جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں امیر اس کے تابع ہے. تو ٹھیک ہے, میں اپنا فیصلہ بدلتا ہوں, آپ کی رائے کے تابع کے مطابق میں بھی رہ جاتا ہوں. کیوں کہ سارا مجمع امیر کے تابع تھا تو امیر بھی سارے مجمع کے تابع ہے آپ کے مشورے کے تابع. یہ حدیث نقل کی ہے حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے, میں اسی کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں کہ خلیفہ شورا کے تابع ہوتا تھا, اپنی مرضی نہیں ٹھونستا تھا. یہ خلافت کا طریقہ ہے. میری بات لمبی ہو گئی, میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ جب یہ ترتیب سے مشورے کے امیر بنائے گئے مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کا انتقال 1995 میں ہوا, تو آخری عمر میں حضرت مولانا انعام الحسن رحمۃ اللہ علیہ نے آخری عمر میں جب کمزوری بڑھ گئی تو انہوں نے غور و فکر کیا کہ میرے بعد اس کام کو سنبھالنے کے لیے کون ہونا چاہیے, اور اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرتے تھے, وہ رائے لیتے تھے. بہت سے لوگوں کی رائے کسی کے بارے میں, کسی کی رائے کسی کے بارے میں, کسی کی رائے کسی کے بارے میں ہوتی تھی. لیکن یہ محسوس کر لیا حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہ میرا کام کرنے والا مجمع کسی ایک کے امیر ہونے پر متفق نہیں ہے. یہ انہوں نے محسوس کر لیا, اور یہ بھی محسوس فرما لیا کہ اب اس کام کو ایک کے حوالے کرنا ٹھیک نہیں ہے. یہ محسوس فرما لیا کہ اس کام کو تبلیغ کے اب ایک کے حوالے کرنا بھی ٹھیک نہیں ہے, اور ایک پر اب ہمارا مجمع متفق نہیں ہو سکتا. یہ محسوس کر کے انہوں نے اپنے بعد اس کام کو چلانے کے لیے اپنی زندگی میں اپنی حیات میں ایک شورا بنائی, نامزد شورا بنائی. پہلے 8 آدمی اس میں تھے, پھر 2 کا حضرت نے اضافہ کیا, 10 ہو گئے. وہ 10 آدمی تجویز ہوئے, وہ 10 آدمی اس وقت میں بڑے تھے, وہی 10 آدمی بڑے تھے. یہاں ہندوستان کے 4 آدمی اور پڑوس ملک پاکستان کے وہاں کے رائمنڈ کے 4 آدمی اور اسی طرح, اور پھر 2 کا اضافہ اور کیا, اضافہ کر کے 10 بنائے. تو یہ 10 سارے عالم کے کام کے اعتبار سے یہ بڑے تھے. سارے عالم تبلیغ و دعوت کا کام صرف میوات کا نہیں ہے, صرف ہندوستان کا نہیں ہے, صرف دلی یا نظام الدین بستی کا نہیں ہے, صرف جنوب کا شمال کا نہیں ہے. یہ کام سارے عالم کا کام ہے, اور اس کی ذمہ داری سارے عالم پر ہے. اور حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں بھی حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے جب مسئلے آتے تھے تو حضرت جی مولانا انعام صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے تھے کہ بھائی ہمارے مشورے کے کچھ ساتھی حجاز میں ہیں, کچھ ساتھی راوینڈ میں ہیں, کچھ بنگلہ دیش میں رہتے ہیں, سب یہاں پر موجود نہیں ہیں, جب ہم سب جمع ہو جائیں گے تب اس کا مشورہ کریں گے. اور سب کے مشورے, سب کے جمع ہونے کی 3 جگہ تھی, 3 کتنی
سب کے جمع ہونے کی تین جگہ تھیں, تین مقامات پر یہ سارے ساری دنیا کے پرانے جمع ہوتے تھے. ایک جمع ہونے کی جگہ بنگلہ دیش کا اجتماع ڈھاکہ تھا, دوسرا جمع ہونے کی جگہ رائیونڈ کا پڑوس ملک کا رائیونڈ کا اجتماع تھا, اور تیسرے جمع ہونے کی جگہ حج تھا. حج کے موقع پہ سب جمع ہوتے تھے. تو حضرت جی فرماتے تھے ان تین جگہوں میں یہ سارے عالم کے پرانے جمع ہوتے ہیں, جب سب جمع ہوں گے تو وہاں اس مسئلے کو سوچا جائے. اور ہم اپنی آنکھوں سے نظام الدین میں برسوں سے 93 سے میں الحمدللہ نظام الدین جا رہا ہوں, اور نظام الدین کے در و دیوار سے الحمدللہ واقف ہوں. کوئی سنی سنائی نہیں سنا رہا ہوں, آنکھوں سے دیکھی ہوئی باتیں سنا رہا ہوں, اور اپنے خود مشاہدے سے جو چیزیں ہم نے دیکھی ہیں وہ سنا رہا ہوں, پوری تحقیق سے سنا رہے ہیں. کوئی واٹس اپ سے ان سے ان سے خبریں کلیکٹ کر کے نہیں سنا رہے ہیں, جیسا کہ سب لوگوں کی عادت ہوتی ہے. تو ہم خود دیکھتے تھے کہ مشورے, روزانہ کا مشورہ 9:30 بجے جو مشورہ ہوتا تھا, اس مشورے میں بہت سارے پرچے آتے, مشورہ طلب امور آتے, تو اس میں جو چیز وہاں طے کرنے کی ہوتی تھی صرف یہاں سے متعلق ہوتی تھی اس کو وہاں طے کر لیتے تھے, اور جس جو چیز صرف یہاں سے متعلق نہیں ہے یہ پوری دنیا کے کام کرنے والوں سے متعلق ہے, تو اس پرچے کو یہ لکھ کر کے رکھ دیتے تھے کہ اس کو رائیونڈ کے مشورے میں جب سب جمع ہوں گے وہاں سوچا جائے گا, اور اس چیز کو ابھی حج میں سب جمع ہوں گے وہاں سوچا جائے گا, اور اس چیز کو بنگلہ دیش میں ڈھاکہ میں سب جمع ہوں گے وہاں سوچا جائے گا. جو چیز سامنے ہوتی تھی مشورہ, رائیونڈ کا اجتماع سامنے ہوتا تھا وہاں کے لیے اٹھاتے تھے, پڑو اس کا ڈھاکہ کا بنگلہ دیش کا اجتماع سامنے ہوتا تھا تو وہاں کے لیے, حج سامنے ہوتا تو حج کے لیے, بہرحال اس کو عالمی مشورے پر اٹھا کے رکھ دیا جاتا کہ سارے عالم کے پرانے جمع ہوں گے, عالمی مشورہ ہوتا ہے وہاں پر, سارے عالم کے تقاضوں کو وہاں سوچا جائے گا, سارے عالم کی شورا بیٹھ کے اس کو وہاں طے کرے گی. تو یہ تھی یہ تفصیل. اب اگر کوئی کہے کہ بھائی عالمی سارے عالم کی کوئی شورا نہیں ہے تو بات غلط ہے. کیسی بات ہو جائے گی سارے عالم کی شورا نہیں ہے؟ سارے عالمی شورا تو مولانا انعام الحسن رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی حیات میں بنائی, اور اس عالمی شورا میں مولانا سعد صاحب بھی تھے, مولانا زبیر صاحب بھی تھے, مولانا سعید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے, مولانا عمر صاحب پالنپوری تھے, مولانا اظہار صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے, حاجی عبد الوہاب صاحب بھی تھے, یہ سب عالمی شورا میں موجود تھے. جب حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا میں بھی وہاں پر الحمدللہ موجود تھا, اور ساری عالمی شورا حضرت جی کے کمرے کے سامنے بیٹھی تھی, اور سب نے بیٹھ کے مشورہ کر کے چند چیزیں طے کی, اور اس مشورے میں یہ طے کیا کہ نظام الدین میں تین آدمی فیصل ہوں گے, کوئی یہاں امیر نہیں ہوگا, ایک آدمی کوئی امیر نہیں ہوگا, تین آدمی فیصل ہوں گے. بعد میں پھر دو کا بھی اضافہ کر کے پانچ فیصل بنا دیا گیا, پانچ آدمی فیصل ہیں, باری باری بدل بدل کے روزانہ ایک ایک آدمی فیصلہ کرتا رہے گا, پانچ آدمی کی ذمہ داری دی. یہ ہمارے آنکھوں کے سامنے ہوا ہے, اور اس کو مولانا سعد صاحب نے بھی اس وقت تسلیم کیا, سارے عالمی شورا نے جو فیصلہ کیا مولانا سعد صاحب نے بھی تسلیم کیا, اس کو انہوں نے بھی مانا. اس کو اگر آج وہ انکار کرتے ہیں تو سوال یہ کہ اس وقت انہوں نے کیوں مانا اس کو, آج کہتے ہیں کہ عالمی شورا کوئی چیز نہیں ہے تو اس وقت کیوں مان لیا, اور اب تک 20 سال سے مانتے چلے آ رہے تھے, اب انکار کرنے کا کیا مطلب ہے کہ جس کو آج تک تسلیم کرتے چلے آ رہے ہیں آج اس کا انکار کرنے کی کیا وجہ ہے؟ یہ وجہ ہے کہ وہ آپ کا ہاتھ پکڑ رہے ہیں, آپ کی غلطیوں کو ٹوک رہے ہیں, اس وجہ سے آپ ان کا انکار کرتے ہیں. تو اگر ہماری غلطیوں کو کوئی ٹوکنے والا نہیں ہوگا تو ہم کو گمراہی سے بچانے والا کون ہے؟ آج چونکہ عالمی شورا کے لوگ ان کی غلطی پہ ہاتھ پکڑ رہے ہیں تو عالمی شورا ہی کو تسلیم نہیں کرتے. تو اچھا اس کا مطلب یہ کہ آپ جو کریں اس کو مان لیا جائے تو آپ تسلیم کر لیں گے عالمی شورا, آپ صحیح کرو تو بھی مان لینا, آپ غلط کرو تو بھی مان لینا, شریعت کے خلاف بولے تو بھی مان لینا, قرآن کے خلاف بولے تو بھی مان لینا, حدیث کے خلاف بولے تو بھی مان لینا, سب مان لیے تو عالمی شورا تسلیم ہے, اور نہیں مانتے ہیں آپ کی غلطی پر ٹوک رہے ہیں تو اس لیے عالمی شورا تسلیم نہیں ہے. یہ کون سا فلسفہ ہے؟ یہ کوئی شریعت ہے؟ تو غرض یہ عالمی شورا حضرت جی نے بنائی, اور اس عالمی شورا ہی نے ان کو فیصل بنایا تھا, اس وقت انہوں نے اس کو تسلیم کیا ہے, تو آج بھی انہیں تسلیم کرنا پڑے گا. اب وہ عالمی شورا کے لوگ ایک ایک کر کے انتقال کرتے چلے گئے, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 انتقال کر کے اب 2 بچے ہیں. تو بتاؤ کہ جس شورا کے ممبران انتقال کر جائیں تو ساری دنیا کا وصول کیا ہوتا ہے,
सारी दुनिया का वसूल ये होता है कि भाई उनकी जगह दूसरे अरकान को डाला जाए, तो उनकी जगह दूसरे अरकान बढ़ती है। अभी 2015 के आलमी मशवरे में बैठ करके उनकी जगह पर दूसरे अहबाब को तजवीज किया गया, आलमी शुरा में बढ़ाया गया। कोई आलमी शुरा नहीं बनाई गई। हाजी अब्दुल वहाब साहब से किसी ने पूछा, आपने आलमी शुरा बनाई? तो उन्होंने कहा, मैंने आलमी शुरा नहीं बनाई। वो ऑडियो टाइप करके पूरी दुनिया में फैला दिया। हाजी अब्दुल वहाब साहब खुद कह रहे हैं कि मैंने आलमी शुरा नहीं बनाई, और ये सारे आलमी शुरा वाले कह रहे हैं कि हाजी साहब ने आलमी शुरा बनाई। ये सब झूठ है, झूठ का पुलंदा। देखो बात को कैसे बिगाड़ा जाता है। हाजी अब्दुल वहाब साहब ने फरमाया था कि जब उनसे पूछा गया कि आपने आलमी शुरा बनाई, तो हजरत ने कहा, मैंने कोई आलमी शुरा नहीं बनाई, पहले जो आलमी शुरा बनी थी उसी में मैंने इजाफा किया। देखा आपने, आधा जुमला काट के आधा जुमला, मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू, अपने मतलब का जुमला तो ले लिया और अपने मतलब के खिलाफ जो जुमला था वो काट दिया। ये कट एंड पेस्ट का मामला कब तक चलता रहेगा? दुनिया वालों की आंखों में धूल झोंकने के लिए ये धोखा दही और ये झूठ और ये मुलम्मा साजी, ये सब कब तक चलेगी? आवाम को तो धोखा दे सकते हो, मगर जो जानते हैं उनको कैसे धोखा देंगे? हाजी साहब ने फरमाया कि मैंने कोई नई आलमी शूरा नहीं बनाई, हजरत जी ने जो शूरा बनाई थी उनकी अरकान जो इंतकाल कर गए थे उन्हीं की जगह मैंने दूसरे अरकान तय करके उसी आलमी शूरा को मैंने मुकम्मल किया है। नई आलमी शूरा मैंने नहीं बनाई। इन्होंने आधा जुमला ले लिया, आलमी शूरा नहीं बनाई, वो लेकर के रिकॉर्ड करके फैला दिया और आधा काट दिया। ये सब चलता है, मुलम्मा साजी, धोखा दही, गर्ज। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, मैं असल में यह कर रहा था कि इख्तलाफ असल क्या है। तो बाज लोग कहते हैं कि अमीर का और शूरा का इख्तलाफ है, अमीर और शूरा का इख्तलाफ, ये असल नहीं है। अभी मैं बांग्लादेश में अल्हम्दुलिल्लाह था रमजान के आखिरी अशरे में, और रमजान के आखिरी अशरे के बाद ईद के बाद वहां पर एक हफ्ता तकरीबन लगाया मशवरे में, वहां पर वजाहती मजलिसें हुई, तो वहां हमने समझाया लोगों को कि असल इख्तलाफ क्या है। हमने अर्ज किया कि असल इख्तलाफ को छुपाने के लिए जुज्वी इख्तलाफी बातों को उछाला जा रहा है, जुज्वी इख्तलाफ की बातें उछाल के आवाम को भड़का रहे हैं, और असल इख्तलाफ के ऊपर पर्दा डाल के हैं। असल इख्तलाफ दो चीजों का था, एक काम का तरीका क्या हो। तो मौलाना साथ साथ अपनी मर्जी से, देखिए उनको अमीर नहीं बनाया किसी ने, कोई अमीर नहीं बनाया। अभी मैंने अर्ज किया ना कि आलमी शूरा ने 95 में बैठकर यह तय किया था, यहां कोई अमीर नहीं होगा, यहां बैत नहीं होगी। दो अहम बातें तय हुई थी, निजामुद्दीन में बैत नहीं होगी, निजामुद्दीन में कोई अमीर नहीं होगा। ये खुद उन्होंने तजवीज किया आलमी शूरा ने, और मौलाना साद साहब ने भी इसको कबूल किया। और मैं एक बात और सुनाता हूं आपको, ये सुन के रखने की जरूरत है ताकि बात समझो क्या हो रहा है। मौलाना साद साहब ने खुद ऑब्जेक्शन करते हुए, अमीर बनाने के बारे में ऑब्जेक्शन करते हुए, एतराज करते हुए ये कहा था उस वक्त में कि अमीर मत बनाओ, क्यों? कि अगर तुम लोग मौलाना जुबैर साहब को अमीर बनाओगे तो मेरे चाहने वाले खिलाफ हो जाएंगे, और अगर मुझे अमीर बनाओगे इनके चाहने वाले खिलाफ हो जाएंगे, इसलिए किसी को अमीर मत बनाओ। ये खुद मौलाना साद साहब ने ये तजवीज रखी थी ऑब्जेक्शन करते हुए, खुद उन्होंने अमीर बनने की मुखालफत की थी कि इनको भी मत बनाओ, मुझे भी मत बनाओ। तो आलमी शूरा ने फैसल बनाए, पांच फैसल। तो जब उन्होंने उस वक्त ये बात कही थी तो आज क्यों भूल गए, आज क्यों भूल गए? तो खैर, तो मौलाना साद साहब आज अकेले वो काम में तब्दीली चाहते हैं, तब्दीली काम को एक नया रुख देना चाहते हैं, नई तब्दीली लाना चाहते हैं। क्या तब्दीली लाना चाहते हैं, इसको बयान करने के लिए बांग्लादेश में अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 2 घंटे से 2.5 घंटे लगे। अब मैं उसको यहां छेड़ूंगा तो कितना वक्त लगेगा मुझे नहीं पता है, इसलिए मैं इसको इस वक्त में ये कर्ज के तौर पर आइंदा के लिए छोड़ देता हूं। आइंदा इसको बताएंगे कि काम में तब्दीली, मौलाना साद साहब क्या तब्दीली लाना चाहते हैं, वो एक अलग दास्तान है लंबी। खुलासा समझ लीजिए कि मौलाना इलियास अहमदुल्लाह ने जो तरीका काम का उन्होंने शुरू किया था उसी तरीके को मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने मुदल्लल किया हयातु सहाबा लिख करके, उन्होंने कोई तब्दीली नहीं की। फिर जब मौलाना इनामुल हसन रहमतुल्लाह का तीसरे अमीर का जमाना आया तो उन्होंने भी
ان دو بزرگوں نے کام کا جو طریقہ بتایا تھا اسی طریقے کی تشریح کی, اس کو الگ الگ مسجد وار سطح پر انہوں نے سمجھا کے مسجد وار سطح پہ اس کو انہوں نے ڈال دیا. انہوں نے کام کے نہج میں طریقے میں کوئی تبدیلی نہیں لائی. جو طریقہ الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بتلایا تھا اسی کو مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے کیا, کوئی تبدیل نہیں کیا. اسی کو مولانا انعام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کیا, کوئی تبدیلی نہیں کی. تینوں بزرگوں نے کام تبلیغ کے کام کے جس طریقے کے بارے میں اتفاق کیا اور کام کے جس طریقے کے بارے میں اس وقت کے علماء دیوبند اور اکابر اور مشائخ نے اور ہر زمانے کے اکابر علماء مشائخ نے اتفاق کیا, آج اس طریقے کو تبدیل کر کے مولانا سعد صاحب ایک نیا طریقہ کام کا تبلیغ کا لانا چاہتے ہیں. اسی سے اختلاف کیا ہے ہمارے بڑوں نے, تمام ہمارے کام کے بڑوں نے اختلاف کیا کہ ہرگز نہیں قبول کرتے, ہم یہ تبدیلی قبول نہیں کرتے. جو طریقہ ان تینوں بزرگوں کے زمانے سے چلا آ رہا ہے تبلیغ کا, اسی طریقے پر تبلیغ کا کام ہوگا, اس میں کوئی تبدیلی ہم نہیں چاہتے. کیوں؟ کہ اس طریقے پر سب کا اتفاق تھا, اکابر تبلیغ والوں کا بھی اتفاق تھا, اکابر دیوبند کا بھی اتفاق تھا, سارے علماء مشائخ کا اس پر اتفاق تھا, ہم اسی طریقے پر یہ تبلیغ کا کام چاہتے ہیں, اس میں کوئی تبدیلی نہیں چاہتے ہیں. یہ اختلاف ہے پہلا. اب جتنے شورا عالمی شورا کے لوگ ہیں جو پرانے زمانے کے جتنے بڑے ہیں وہ سب کے سب 80% کہہ لیجئے بلا مبالغہ 80% سارے پرانے کام کے وہ چاہتے ہیں کہ تینوں بزرگوں کے زمانے سے تبلیغ کا جو طریقہ چلتا تھا اسی طریقے پر تبلیغ کا کام ہو, اس میں کوئی تبدیلی نہ. ایک اکیلے مولانا سعد صاحب اور ان کے چاہنے والے اندھی عقیدت بھی وہ جو اندھی ہے. ارے عقیدت اگر بصیرت کے ساتھ ہو تو کچھ تو صحیح چلے گی, عقیدت اگر اندھی ہو جائے اس کی آنکھ ہی نہ ہو, اندھی عقیدت میں آدمی اجالے کو بھی اجالا کہو تو ماننے کو تیار نہیں ہوتا, اندھیرا ہی کہے گا. کیوں؟ کہ اس کے پیر کہہ رہے ہیں کہ اندھیرا ہے. یہ اندھی عقیدت ہے. تو ایسی اندھی عقیدت والے وہ چاہتے ہیں کہ تبدیلی ہو جائے کام میں, تبلیغ کے کام میں تبدیلی ہو جائے. اب وہ تبدیلی کو میں بیان کروں تو بہت لمبی بات ہو جائے گی. ایک جملہ ضرور اس بارے میں کہوں گا کہ کام میں جو تبدیلی مولانا سعد صاحب لانا چاہتے ہیں شریعت بھی اس کا ساتھ نہیں دے سکتی. یہ بات یاد رکھ لیجئے, شریعت بھی وہ اس کا ساتھ نہیں دے سکتی. مولانا سعد صاحب جو تبدیلی کام میں لانا چاہ رہے ہیں اس کا شریعت بھی ساتھ نہیں دے سکتی, کہ اس میں شرعی اعتبار سے بھی قابل اعتراض بعض باتیں موجود ہیں. اس وجہ سے ہمارے بڑے منع کر رہے ہیں کہ یہ تبدیلی صحیح نہیں ہے. ہاں, تو اس لیے میں مختصر کر کے اس کو یہیں پر چھوڑ دیتا ہوں. اب میں اس کو سمجھا نہیں سکتا, بہت لمبی بات ہو جائے گی. خلاصہ ایک جملے میں عرض کر دیا کہ جو تبدیلی مولانا سعد صاحب لانا چاہتے ہیں اس میں شرعی اعتبار سے بھی قابل اعتراض باتیں موجود ہیں, اس لیے وہ تبدیلی صحیح نہیں ہے. اب میں دوسرا اختلاف کی دوسری وجہ پر آتا ہوں. اختلاف کی دوسری وجہ یہ ہے کہ مولانا سعد صاحب نے اپنے بیانات میں ایسی باتیں بیان کی ہیں جو شریعت کے صریح خلاف ہیں, شریعت کے خلاف ہیں. کیا کیا ہیں اس کی پہلے میں مختصر فہرست. چند باتیں ان کی جمہور مفسرین کی تفسیر کے خلاف ہیں. جمہور مفسرین کا تو کیا آپ کو سمجھ میں آئے جیسا بھی سمجھانا. تفسیر قرآن کی تفسیر کرنے کا ہر ایک کو حق نہیں ہے. حق ہے کیا بھائی؟ ارے بولو, ہر آدمی قرآن کی تفسیر کر سکتا ہے؟ بولیے نا. بعض لوگ بول رہے ہیں, سب نہیں بول رہے ہیں. ہر آدمی قرآن کی تفسیر کر سکتا ہے؟ نہیں. قرآن کی تفسیر کرنے کا حق ریزرو طے ہے کس کو؟ کہ جس کو علوم قرآن میں مہارت ہو, پہلی بات. دوسری بات, قرآن کی تفسیر صرف وہی تفسیر معتبر ہے جو تفسیر پچھلے مفسرین اکابر مفسرین جمہور مفسرین کے مطابق ہوگی. قرآن کی جو تفسیر اسلاف مفسرین بڑے بڑے مفسرین کی تفسیروں کے خلاف ہوگی وہ تفسیر قرآن کی معتبر نہیں ہے, چاہے کتنا بھی بڑا آدمی کرے. لیکن اگر وہ تفسیر اکابر مفسرین بڑے بڑے مفسروں کی تفسیر کے مطابق ہے تو قبول ہے, ان کے خلاف ہے تو قبول نہیں ہے. مولانا سعد صاحب نے قرآن کی تفسیر
تفسیر ایسی بیان کرنی شروع کی جو تفسیر بڑے بڑے اکابر مفسرین کے خلاف ہیں. اب آپ بتائیے ایسی تفسیر اگر مولانا صاحب تب کرنے لگے تو کیا قبول کر لینا؟ ارے بولو بھائی کون سی تم نئی نوی وحی اتری کی ان کے اوپر؟ جو وحی جبرائیل علیہ السلام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر لے کر آئے وہی وحی تو ہے, اور اس وحی کی جو تفسیر حضور نے کی, صحابہ نے کی, تابعین نے کی, وہی معتبر ہے. صحابہ, تابعین اور حضور پاک علیہ السلام, ان تینوں زمانوں میں جو تفسیر کی گئی ہے وہی تفسیر معتبر ہے. اس تفسیر سے ہٹ کر اگر کوئی تفسیر کرے گا وہ تفسیر معتبر نہیں ہے, رسی کی ٹوکری میں ڈالی جائے گی. تو اگر مولانا صاحب قرآن اپنے بیانات میں تفسیر ایسی کرنے لگے جو تفسیر بڑے بڑے مفسرین کی تفسیر کے خلاف ہو تو کیسے اس کو قبول کر لینا, مان لینا؟ نہیں مانیں گے. اور اگر ایسی تفسیر ہو رہی ہے, علماء دیوبند بول رہے ہیں کہ آپ جو تفسیر کر رہے ہیں وہ تفسیر غلط ہے, بولے تو اس کی اصلاح کر لینا کہ نہیں کر لینا؟ بولو بھائی, اصلاح کر لینے کے بجائے علماء دیوبند کچھ آنکھیاں دکھائے تو. ارے بھائی اصلاح کر لینے کے بجائے ان کو آنکھیاں دکھائے تو. سمجھ گئے, آنکھیاں دکھائے تو کرو کیا بول کو ہاں؟ نہیں سمجھ میں آیا؟ ان کچھ بول رہے ہیں کہ ہم میں جو تفسیر کر رہا ہوں وہ بھی صحیح ہے بول کے دلائل دینے لگے. تو علماء دیوبند نے فرمایا کہ آپ جو دلائل دے رہے ہیں ان کے اعتبار سے یہ تفسیر درست نہیں ہے, تفسیر جو اکابر علماء نے پہلے کی ہے وہی تفسیر معتبر ہے اور آپ کی تفسیر غیر معتبر ہے, صحیح نہیں ہے. تو مولانا سعد صاحب نے اب تک اس سے رجوع نہیں کیا, اس کو واپس نہیں لیا. جو تفسیر انہوں نے کر دی وہ کر دی, اسے اب تک واپس نہیں لیا. تو کیسے چلائیں گے بتاؤ, چلائیں گے وہ تفسیر ہم نہیں چلا سکتے. دوسری بات, حدیث پاک کی تشریح, حدیث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اس کی تشریح محدثین, حدیث کے بڑے بڑے محدثین نے جو کی ہے وہی معتبر ہے. حدیث کی تشریح جمہور محدثین کے مطابق ہوگی تو معتبر, جمہور محدثین بڑے بڑے محدثین کے خلاف ہوگی. کسی بھی حدیث کا مطلب اگر کوئی آج بیان کرے گا ان جمہور محدثین کے خلاف تو حدیث کی وہ تشریح غیر معتبر ہوگی. اور مولانا سعد صاحب نے یہی غلطی کی ہے کہ حدیثوں میں ایسی تشریحات اپنی طرف سے بیان کرنی شروع کی اور کہنے لگے میرے نزدیک یہ ہے, میرے نزدیک, یہ جملہ بار بار ان کے بیان میں آتا رہتا ہے. تو میرے نزدیک کیا مطلب میرے نزدیک؟ ارے جمہور محدثین کے نزدیک کیا ہے وہ بولو, میرے نزدیک کیا ہے وہ بولنے کے لیے آپ کو تھوڑا ہی بٹھایا گیا ہے. اپنی مرضی کے مطابق حدیث پاک کی تشریح, علماء دیوبند نے اس کے اوپر بھی ان کو نکیر کی, تنبیہ کی کہ یہ حدیث کی تشریح اپنی منمانی تشریح کرنا جائز نہیں ہے, حدیث کی یہ تشریح غلط ہے. ایسے ہی صحابہ کے قصے, صحابہ کے واقعات, حیات الصحابہ کی جو روزانہ تعلیم ہوتی ہے ان کی, حیات الصحابہ کی تعلیم میں وہ جب بیٹھتے ہیں تعلیم کرتے ہیں, حیات الصحابہ کی کتاب پڑھتے ہیں, جب حیات الصحابہ میں قصے لے کر آتے ہیں اس میں صحابہ کے قصے کا مطلب بگاڑ کر اپنی طرف سے ایسا بیان کرتے جو ان کے مطلب کے مطابق ہونا چاہے وہ قصے میں وہ مطلب نکل رہا ہو نہ نکل رہا ہو, علماء اس کو قبول کرتے ہو نہ قبول کرتے ہو, لیکن ان کے مطلب کے مطابق توڑ مروڑ کر کے اس قصے کا اپنی مرضی کے مطابق مطلب بیان کرنا, یعنی صحابہ کے قصے سے مسئلے کا استنباط کر کے بیان کرنا, یہ ان کی روزانہ کی عادت ہو گئی ہے. روز ان کی حیات الصحابہ کی تعلیم اسی طرح ہو رہی ہے. تین, چوتھی چیز, عقائد میں اہل سنت والجماعت کا ایک عقیدہ ہوتا ہے, اور سارے ائمہ چاہے امام ابو حنیفہ ہو, امام شافعی ہو, امام مالک ہو, امام احمد ابن حنبل ہو, یا کوئی بھی ائمہ مجتہدین میں سے ہوں, یہ سارے کے سارے ائمہ عقائد میں جمہور اہل سنت والجماعت کے تابع رہے ہیں. سب کے سب جمہور اہل سنت والجماعت کے تابع رہے ہیں. اہل سنت والجماعت کا ایک عقیدہ ہوتا ہے, بنیادی عقیدہ, اس میں سے ایک عقیدہ میں سناتا ہوں آپ کو. وہ عقیدہ یہ ہے کہ ہم عصمت انبیاء کے قائل ہیں, یعنی انبیاء اکرام تمام کے تمام معصوم اور بے گناہ ہیں, صغیرہ گناہ ہو یا کبیرہ گناہ کسی نبی سے نبوت کے پہلے بھی نہیں ہو سکتا, نبوت کے بعد بھی نہیں ہوتا, یہ ہمارا عقیدہ ہے جمہور اہل سنت والجماعت کا.
اگر کوئی نبی کے اوپر انگلی اٹھائے گا, نبی کی شان میں گستاخی کرے گا, نبی کی شان کو اگر کوئی کھٹائے گا تو یہ اس عقیدے کے خلاف ہوگا جو جمہور اہل سنت الجماعت جس سے اتفاق کر کے چلے ہیں, یہ اس کے خلاف ہوگا. اب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ مولانا سعد صاحب نے انبیاء کی شان میں انگلی اٹھائی ہے, یہ ہے ان کے بیانات میں. جیسے مثال کے طور پر انہوں نے بہت پرانا بیان ہے, ابھی تک برابر دہراتے رہے, ابھی قریب میں انہوں نے اس سے رجوع کیا ہے. ہاں بڑے رستم نکلے, بہت بہت بعد میں جا کے, زمانے کے بعد جا کے اس ایک سے رجوع کیا, ایک سے صرف. لیکن وہ غلطی کی انہوں نے, کیا موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں, کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو چھوڑ کر 40 راتیں 40 دن کوہ طور پر گزارنے کے لیے گئے تھے, تو واپس آئے تو ان کی بنی اسرائیل کی قوم اکثر گمراہ ہو گئی تھی, بہت سارے اس میں گمراہ, اکثر نہیں بہت سارے گمراہ ہو گئے تھے. تو مولانا سعد صاحب کہنے لگے کہ موسیٰ علیہ السلام نے دعوت اپنی قوم میں دعوت کا کام چھوڑ کر انفرادی اعمال کرنے کوہ طور پر چلے جانے کی وجہ سے ان کی قوم گمراہ ہوئی ہے, ان کی قوم کی گمراہی کا سبب موسیٰ علیہ السلام ہے, نعوذ باللہ. یہ انہوں نے بیان کیا ہے, وہ کر نہیں سکتے, ریکارڈنگ میں موجود ہے بیان, بیانات ایک بار کا نہیں بیان ہے کہ بھائی غلطی سے بول دیا غلطی ہو گئی, ایسا نہیں, روز کے بیان میں بار بار دوہرا دوہرا کے کہا ہے. علماء دیوبند کا فتویٰ اس کے خلاف آنے کے بعد بھی کہا ہے, رجوع نہیں کیا اس سے, ایک بار رجوع کر لیا تھا, رجوع کے بعد پھر دوبارہ دہرایا, رجوع کر کے دیوبند کو رجوع نامہ بھیج دیا, ادھر ادھر رجوع نامہ دیوبند کو گیا, اگلے دن بیان میں پھر ریپیٹ, مذاق ہو گیا رجوع کا. تو یہ ہے. اور ابھی میں تازہ بیان ان کا سناتا ہوں آپ کو, اورنگ آباد میں, اورنگ آباد کا بھی جو اجتماع ہوا تھا پچھلے سال, بڑا اجتماع جس کا بڑا دھوم دھماکہ ہوا ہے, بہت بڑا دھوم دھماکہ ہوا, ایک کو مبالغہ کر کے 10 ہیں بولے تو 100 ہیں بولے, 1,000 ہیں بولے تو 10,000 بولے, 1 لاکھ کا تو 10 لاکھ, 10 لاکھ رہے تو 1 کروڑ اس کر کو بول ڈالے, میرا یہ مبالغہ اور جھوٹ موٹ جو جس کے بارے میں بہت چلا اس وہاں پر اورنگ آباد کے اجتماع میں, اثر کے بعد کا بیان میرے پاس ریکارڈنگ موجود ہے الحمدللہ, نیٹ پر بھی موجود ہے. انہوں نے اثر کے بعد نکاح کا بیان میں کہا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام اپنی ازواج مطہرات اور اپنی بیویوں کے ولیمے کیے تو سب میں آپ نے کھجور کھلایا, پنیر کھلایا, اتنا ہی سادہ سیدھا ولیمہ کیا, سوائے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ولیمے میں, کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ولیمے میں آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے معمول سے ہٹ گئے. کس کی شان میں کہہ رہے ہیں بھائی, ذرا زبان سنبھال کے بولو, کس کی شان میں بول رہے ہو, حضور کے بارے میں بول رہے ہیں کہ حضور اپنے معمول سے ہٹ گئے, تو کیا حضور کا معمول سے ہٹ جانا شریعت و سنت کے خلاف ہٹ جانا ہے, شریعت و سنت سے ہٹ جانا ہے؟ ارے حضور کا ہر عمل خود سنت ہے, اگر آپ کا یہ معمول تھا تو وہ سنت تھا, اگر آپ اپنے اس معمول سے ہٹ کر ایک دوسرا عمل کر رہے ہیں تو وہ بھی تو سنت ہے, لیکن یہ کہنا کہ حضور اپنے معمول سے ہٹ گئے, یہ تو حضور کی شان پر زبان درازی کرنا ہوا. اور آگے کیا کہتے ہیں کہ خدا کی شان کہ جس ولیمے میں حضور اپنے معمول سے ہٹ گئے اسی ولیمے میں آپ کو اذیت اٹھانی پڑی, نعوذ باللہ. یہ جملے ہیں, میں ان کے نقل کر رہا ہوں, یہ میں جملے بھی نہیں بدل رہا ہوں آپ کو, جملے بھی یہی ہیں کہ خدا کی شان جس ولیمے میں آپ اپنے معمول سے ہٹ گئے اسی ولیمے میں آپ کو اذیت اٹھانی پڑی, یہ بیان کیا انہوں نے. تو انبیاء کی شان میں ایسی زبان درازی کرنا یہ جمہور اہل سنت الجماعت کے عقیدے کے خلاف ہے. ہم ابھی حضرت مولانا ابراہیم دیولا صاحب دامت برکاتم اور مولانا احمد لات صاحب, مولانا یعقوب صاحب, ان سب حضرات نے جو نظام الدین چھوڑنے کی وجوہات لکھی ہیں اپنے خطوط میں, آپ اس خطوط کو پڑھیں. مولانا ابراہیم دیولا صاحب نے اس اپنے خط میں وجہ لکھی ہے کہ ہم تفسیر میں جمہور مفسرین کے تابع, حدیث کی تشریح میں جمہور محدثین کے تابع, عقائد میں اہل سنت الجماعت کے عقیدوں کے تابع ہیں, ہم تبلیغ والے
ہمارے اکابر بھی تبلیغ اکابر تبلیغ بھی سب کے سب اسی نہج پر چلے ہیں اور ہم اسی نہج میں چلنے میں اپنی عافیت و سلامتی سمجھتے ہیں. اس سے ہٹنے میں ہمارے لیے گمراہی ہے. یہ ان کے خط کا خلاصہ ہے. یہ اشارہ دیا انہوں نے کہ مولانا ساتھ صاحب اس سے ہٹ رہے ہیں. اور یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے مولانا ساتھ صاحب کی. میں جب سے سن رہا ہوں پہلے دن سے حضرت جی مولانا انعام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال 95 میں جو 95 میں ہوا اس کے اگلے دن ہی بیان کی کرسی پر بیٹھ کے انہوں نے بیان کیا. اس دن سے میں ان کے بیانات الحمدللہ سن رہا ہوں اور سینکڑوں بیانات میرے پاس ریکارڈنگ میں موجود محفوظ ہیں. میرے کانوں نے بھی سنے ہوئے ہیں سینکڑوں بیانات. اس دن سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں ان کے بیان کا رخ اچھا نہیں ہے. بہت سی باتیں غلو میں حد سے تجاوز کی ہوئی باتیں اس وقت سے چل رہی ہے. اور آپ لوگ بولو گے یا کچھ لوگ بولتے ہیں کہ اتنے دن سے جب انہوں غلط بول رہے تھے تو اب کیوں سے میں ان کے خلاف بول رہی ہیں اب روک رہی ہوں. اتنے دن سے کئی گنی بولے تو میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ اتنے دن سے نہیں بولے اتنے دن آج بول رہی بول کے آپ کو آج معلوم ہو رہا ہے. آج آپ کو معلوم ہو رہا ہے کہ اب یہ لوگ خلاف مولانا ساتھ صاحب کے خلاف ہو گئے. آج آپ کو معلوم ہو رہا ہے. حقیقت میں جب سے انہوں بول رہے ہیں تب اس سے ہی ان کے بیانات کے خلاف ہیں اور ان کی فکر کے خلاف ہیں اور اندرونی طور پر ان کو اکیلے اکیلے میں بٹھا بٹھا کے سمجھاتے رہے. عوام کے سامنے اس کو لانا مناسب نہیں سمجھا. گھر کا مسئلہ ہے. ایک آدمی اپنے گھر کا خراب ہو جائے بیٹا بگڑ جائے تو سدھارنا کس کا کام ہوتا ہے؟ کس کا کام ہوتا ہے؟ ماں باپ کا کام ہوتا ہے, بھائی بہنوں کا کام ہوتا ہے, سب مل جل کے گھر کی بات گھر ہی میں ٹھیک ہو جائے اس کو چاہتے ہیں. تو انہوں نے اس کی کوشش کی برسوں سے, 18 سال کم سے کم انہوں نے اندرونی طور پہ اس کو سدھارنے کی بہت کوشش کی. جب معاملہ حد سے آگے بڑھ گیا اور انہوں نے یقین کر لیا کہ یہ سدھرنے والی بات نہیں ہے, اب یہ ماننے والے شخص نہیں ہیں, انہوں نے تسلیم نہیں کیا کسی کو, قبول نہیں کیا کسی کو, رائے کسی کی نہیں لی, بات کسی کی نہیں مانی, سب کی باتوں کو رد کیا, کسی کی بات کو نہیں لی, اپنی ضد پر ہمیشہ رہے. جب سمجھا کے تھک گئے اور کو سمجھ میں آ گیا کہ اب یہ ماننے والے آدمی نہیں ہیں اور ہم اگر اسی طرح ان کے ساتھ چلتے رہیں گے کل کے دن ہم تو مر کے قبروں میں چلے جائیں گے اور یہی رہیں گے اور بات انہی کی چلتی رہے گی. جو غلط باتیں اب تک چل رہی تھی اس کو ہم جانتے تھے کہ غلط ہے, امت کو نہیں پتا ہے, اور کل امت کو بھی یہ سامنے معلوم ہو جائے گا تو ساری امت گمراہ نہ ہو جائے. اور ہم مر کر چلے گئے, ہم ٹوکے نہیں روکے نہیں, تو خدا کو ہم کیا جواب دیں گے, اللہ کے ہم کیا جواب دیں گے؟ اور کل آنے والے تبلیغ والے بھی ہم کو ہماری قبروں پہ لعنت برسائیں گے کہ ہم نے جانتے ہوئے بھی روکا نہیں. اس لیے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ساری امت کو ہم بتا دیں یہ غلط ہو رہا ہے, اس غلطی سے ہم اتفاق نہیں کر رہے ہیں, ہم کو ان غلطیوں سے اتفاق نہیں ہے. یہ بتانا ضروری ہے. اب بتانا ہو تو کہاں سے بتائیں؟ نظام الدین میں جب تک وہ تھے وہاں سے بتاتے تھے, مجھے معلوم ہے. بہت سو کو آپ میں سے جو پرانے ان کو بھی معلوم ہے. نظام الدین کے بیانات میں مولانا ابراہیم دیولا صاحب ایسی بات غلطیوں کی طرف آہستہ آہستہ حکمت سے نرمی سے سمجھا بتاتے تھے, بیانات میں بتاتے تھے. لیکن وہاں کیا ہونے لگ گیا جب وہ بیانات میں مولانا ابراہیم صاحب مولانا یعقوب صاحب ان کی ان غلطیوں کو سب لوگوں کو پرانوں کو بتانے لگے تو وہاں کیا ہوتا تھا؟ شام کو بیان میں مولانا ابراہیم صاحب مولانا یعقوب صاحب ان کی ان غلط باتوں کے سلسلے میں حکمت سے مصلحت سے عوام کو سمجھا کے ختم کر کے بیان آ جاتے تھے. فجر کے بعد مولانا ساتھ صاحب کا بیان ہوتا تو ان کی رات کی بیان کی بھی باتوں کی پورا رد بیان کرتے تھے. رات میں جو کچھ انہوں نے بیان کیا ان کا پورا الٹا رد بیان کرتے تھے. یہ ہو گیا تو مجبور ہوئے وہ لوگ کہ بھائی ہم یہاں سے بیان کرتے ہیں تو ادھر بیان کرتے ہیں, ادھر اگلے دن آ کے یہ پانی پھیرتے ہیں, تو ہم کیا کریں؟ باقاعدہ بیٹھ کے مشورہ کیا انہوں نے, یہ تو یہ غلط بات چل رہی ہے, روکتے تو رک نہیں رہے ہیں, اب ہم روک کے بس ہو گئے, عوام کو اور مجمع کو پرانوں کو سمجھا رہے ہیں تو شام کو سمجھاتے ہیں, صبح کو آ کے یہ پانی پھیر دیتے ہیں, تو کیا کریں؟ مجبور ہو کے انہوں نے مشورہ کیا کہ ہم کو اپنا پلیٹ فارم بدلنا ہوگا اور دوسری جگہ سے ہٹ کر کے ساری عوام کو اور کام کرنے والوں کو اور دنیا والوں کو تبلیغ کا کام کرنے والوں کو سمجھانا ہوگا کہ یہ غلطیاں ہیں, ہم ان غلطیوں سے اتفاق نہیں کرتے,
جب تک ان غلطیوں کی اصلاح نظام الدین میں نہیں ہوگی ہم نظام الدین واپس نہیں آئیں گے. یہ انہوں نے طے کیا, اور طے کر کے نظام الدین سے باہر ہٹ کر کے ساری امت کو گمراہی سے بچانے کے لیے صحیح بات چلا رہے ہیں. آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ چاہے ان بزرگوں کی بتائی ہوئی صحیح باتوں کو لو اور چاہے تو نظام الدین کی غلط باتوں کو لو, اختیار آپ کے ہاتھ میں ہے. اب آپ بتائیے غلط باتوں کو لے کے چلیں گے کہ صحیح باتوں کو لے کے چلیں گے, آپ فرمائیے نا. ہم کو صحیح بات لے کے چلنا ہے. تو یہ کہنا کہ سب نظام الدین سے چل رہی ہے تو کہو نظام الدین کے اوپر کوئی وحی اتر رہی ہے کہ وہاں سے غلط بھی چلے تو وہ نظام الدین کی چلانا ہے, یہ کیا مطلب ہے؟ ہم تو شریعت کا سودا نہیں کر سکتے, سنت کا سودا نہیں کر سکتے, دین کا سودا نہیں کر سکتے, چاہے وہ نظام الدین سے چلے چاہے وہ کسی اور ادارے سے چلے. بات تو شریعت کی ہے, شریعت اونچی ہے کہ کوئی جگہ اونچی ہے؟ بولیے, مقام شریعت کا بلند ہے یا کسی مقام کا بلند ہے؟ مدینہ منورہ میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب حالات خراب ہوئے, حضرت علی کی خلافت کا زمانہ آیا اور مدینے میں چھا گئے تھے شریر لوگ, فتین لوگ, فسادی لوگ, مدینے کا گھیراؤ کر لیا تھا, حالات انہوں نے خراب کر دیے تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینے کو چھوڑ کر کوفہ کو اپنا مرکز بنایا, کوفہ کو مرکز بنایا, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی حیات میں اپنی زندگی میں یہ نہیں فرمایا کہ مدینہ ہجرت کی جگہ ہے, میرا مدفن ہے, میری قبر یہاں پہ ہے, میرے صحابہ یہاں پر دفن ہیں, دین یہاں سے چلا ہے, قرآن یہاں پر اترا ہے, تبلیغ یہاں سے چلی ہے, سارا اسلام یہاں سے پھیلا ہے, یہ قیامت تک مرکز رہے گا, حضور نے بیان کیا. ارے فرمائیے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مدینے کے بارے میں نہیں بیان کیا تو اس وجہ سے کہ مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے نظام الدین سے کام شروع کیا اور نظام الدین سے پوری دنیا میں ایک صدی 100 سال تک تبلیغ کا کام پھیلا ہے, اس لیے قیامت تک وہ مرکز رہے گا اور تبلیغ کا کام نظام الدین ہی سے چلے گا اور وہ قیامت تک مرکز رہے گا, یہ کہنے کا حق کس کو ہے؟ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو حق تھا, آپ نے نہیں فرمایا. آپ کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت کا زمانہ, مدینہ مرکز تھا آپ کی خلافت میں, ابوبکر صدیق نے یہ بات نہیں کہی. حضرت عمر خلیفہ 10 سال بنائے گئے, ساری دنیا میں اسلام پھیلا, آدھی دنیا اسلام کی گود میں آ گئی حضرت عمر کی خلافت کے زمانے میں, حضرت عمر نے نہیں فرمایا اپنے زمانے میں کہ مدینہ مرکز رہے گا. حضرت عثمان کی خلافت بھی 10 سال سے زیادہ چلی اور حضرت عثمان کے زمانے میں بھی خلافت اور اسلام پھیلا, فتوحات ہوئی, حضرت عثمان نے یہ نہیں فرمایا مدینہ مرکز رہے گا. حضرت علی نے اپنی خلافت کے زمانے میں مدینے سے ہٹا کے کوفہ کو مرکز منتقل کر لیا اور کسی صحابی نے اعتراض نہیں کیا کہ تم نے مدینے سے کوفہ کو مرکز کیوں منتقل کیا, کسی ایک صحابی نے بھی اعتراض نہیں کیا, کسی تاریخی کتاب میں ثابت نہیں کر سکتے, کسی صحابی کے قول سے یہ دکھا نہیں سکتے. یہ اگر اجازت تھی, حق تھا, تو ان چار خلفاء کو اس کا حق تھا کہ وہ کہہ سکتے تھے, حضور کا حق تھا کہہ سکتے تھے, لیکن آپ نے نہیں فرمایا, صحابہ نے نہیں فرمایا, تو آج ہم کیسے کہہ سکتے کہ یہ قیامت تک مرکز رہے گا؟ اسلام اللہ کا ہے, دین اللہ کا ہے, دین کی محنت اللہ کی ہے, کوئی تنہا فرد اس کا ٹھیکیدار نہیں, کوئی خاندان اس کا ٹھیکیدار نہیں, کوئی ملک اس کا ٹھیکیدار نہیں, کوئی جگہ اس کی ٹھیکیدار نہیں ہے. بس شرط یہ ہے کہ ایک نہج پر, صحیح نہج پر کام ہونا چاہیے. اگر دیکھو ساری دنیا نظام الدین سے کیوں جڑی ہوئی تھی, اس لیے جڑی ہوئی تھی کہ نظام الدین سے ایک صحیح بات چل رہی تھی, اس لیے جڑی ہوئی تھی. اس لیے نہیں جڑی ہوئی تھی کہ وہاں مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کی قبر ہے, اس لیے نہیں جڑی ہوئی تھی کہ وہاں مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ رہتے ہیں, بلکہ اس لیے جڑی ہوئی تھی, ایک حق بات وہاں سے چل رہی ہے اس لیے جڑی ہوئی تھی. آج کیوں کٹ گئی؟ اس لیے کہ حق بات نہیں چل رہی ہے, باطل چل رہی ہے. ہم حق چلائیں گے چاہے جہاں سے چلے, باطل نہیں چلائیں گے چاہے جہاں سے چلے. ارے بھائی ٹھیک ہے نہیں ٹھیک ہے؟ ابھی مولانا سعد صاحب نے اورنگ آباد کے بیان میں اجتماع میں عرض کیا کہ کھلم کھلا گناہ کرنا بے حیائی نہیں ہے, خدا کی قسم کھلم کھلا گناہ کرنا بے حیائی نہیں ہے, چھپ کر گناہ کرنا بے حیائی ہے. بولیے,
ये कोई सही बात है जो चलाई जाए? उन्होंने मदारिस के और मसाजिद को दीन की तंजीमों को मालियात देने और चंदा देने से मना किया और कहा यह सहाबा की सहाबा के नजदीक ये सहाबा से साबित नहीं है, है? बताओ अगर मालियात का ये चंदा अगर दीनी मदारिस को मसाजिद को और दीनी तहरीकों को नहीं दिया गया तो क्या यहूद और नसारा की तंजीमों को दोगे? वो मना करते हैं कि इनको चंदा मत दो। पिछला उनका बयान है मेरे कानों से सुना हुआ, फरमाया हिदायत अल्लाह के हाथ में नहीं है और कहा कि अल्लाह ने इंसानों को इंसानों की हिदायत का जरिया बना के भेजा है, इंसानों को इंसानों की हिदायत का जरिया बना के भेजा है। मेरे कानों का सुना हुआ बयान है। वो अर्ज करते रवान जी के एक बार बयान में मदारिस वालों पर तनकीद करते हुए कि मदारिस वाले काल अल्लाह काल रसूल करते हैं और वो पढ़ते पढ़ाते हैं, उनके आसपास में लोग कलमा भी नहीं जानते और ये उनकी जिम्मेदारी थी कि उनको समझाएं। ये करते हुए फिर आगे फरमाया तुम कहोगे कि उनकी हिदायत हमारे हाथ में नहीं है, अल्लाह के हाथ में है। तो मैं कहता हूं अगर हिदायत अल्लाह के हाथ में होती तो अल्लाह नबियों को क्यों भेजता? अगर हिदायत अल्लाह के हाथ में होती तो अल्लाह नबियों को क्यों भेजता? ये जुमला उनका कहा हुआ है और रिकॉर्डिंग हमारे पास मौजूद है, इनकार नहीं कर सकते। और मेरे कानों ने भी सुना हुआ है, कहीं मैं सुनी सुनाई नहीं बोल रहा हूं, मैं वहां मौजूद था जब उन्होंने ये जुमला कहा। तो हम पूछते कि हिदायत अल्लाह के हाथ में नहीं तो फिर किसके हाथ में है? नबियों के हाथ में है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया इन्नका ला तहदी मन अहबबता, ए पैगंबर आप जिसे चाहे हिदायत नहीं दे सकते, वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, बल्कि अल्लाह जिसे चाहते हिदायत देते हैं, कुरान में आया है। और उसके खिलाफ ये बोल रहे कि हिदायत अल्लाह के हाथ में नहीं है, हिदायत अल्लाह के हाथ में होती तो अल्लाह नबियों को क्यों भेजता? अब ये बयानात लेके चलेंगे आप मजमे को, अगर निजामुद्दीन से जोड़ने को कहेंगे आप तो निजामुद्दीन जाने वाला ये सब फजूल बकवास लेकर आएगा, जो निजामुद्दीन जाता है वो ये सब लेकर आता है और वो उनकी चलाएगा दूसरों की नहीं चलाएगा। तो आप क्या पसंद करेंगे कि निजामुद्दीन से जुड़े हुए लोग यहां आकर आपके इलाके में ये सब गलत बातें फैलाएं, आपको पसंद है? अरे बोलिए भाई, ये चार आदमी बोल रहे हैं, पीछे का इतना सारा मजमा कुछ नहीं बोलता, आप बोलिए ना पसंद है? फिर कैसे आप अपने मजमे को निजामुद्दीन से जुड़ने को बोलेंगे? और दूसरी बात यह कि यह गलत बात फैलाई जाती है कि ये सारे अकाबिर निजामुद्दीन से हट गए हैं और गोया ऐसा बयान कर रहे हैं जैसे गुमराह हो गए, इस्लाम छोड़ के हट गए हैं, नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक, मुर्तद गोया मुर्तद हो गए। एक बार उन्होंने खुद मौलाना साहब ने बयान कर दिया कि निजामुद्दीन को छोड़ना बहुत बहुत बड़ी गलती है, ये मेरे नजदीक मिसल इर्तदाद के है, ये उनका है बयान। ये सब बयान हमारे पास महफूज हैं। और ये फरमाया एक बयान में उन्होंने मौजीजा, देखो मेरे भाइयों मौजीजा किसे कहते हैं आपको मालूम है, हर नबी को अल्लाह मौजीजा देके भेजता है और मौजीजा के बारे में अहले सुन्नतुल जमात का अकीदा ये है, मौजीजे के बारे में अहले सुन्नतुल जमात का अकीदा ये है कि सारे के सारे मौजीजात नबी को दिए जाते हैं, नबी की जात के साथ खास होते हैं और अल्लाह नबियों को मौजीजे इसलिए देकर भेजता है ताकि मौजीजा नबी की नबूवत पर दलील बने। ये अहले सुन्नतुल जमात के नजदीक सही अकीदा है। मौलाना साहब का बयान हमारे पास रिकॉर्डिंग में मौजूद है कि मौजीजा नबी की जात के साथ खास नहीं है, वो उनकी दावत की मेहनत पर आए, गोया दूसरे अल्फाज में कहना चाहते हैं जो दावत का काम करेगा उसे भी मिलेगा ये कहना चाहते हैं। तो मौजीजा नबी की जात के साथ खास ही अहले सुन्नतुल जमात का अकीदा है, आप कैसे उसके खिलाफ बोल सकते हैं? और मेरे भाइयों एक बयान में वो बोलते हैं कि ये मोबाइल में जो आप कुरान पढ़ते हैं ना, मोबाइल में जो कुरान पढ़ते हैं आप, उसके बारे में कह रहे कि मोबाइल में कुरान पढ़ना ये पेशाब दानी में पेशाब के डब्बे में पीने की तरह है, पेशाब के डब्बे में आप पानी डाल के दूध डाल के पिए तो कैसा है, ऐसा मोबाइल में कुरान पढ़ना ऐसा है, हराम है हराम है बोलते। और बोलते हैं कि जो उलमा इसके जायज होने का फतवा दे रहे हैं वो सब यहूद और नसारा से मुतासिर हैं, उलमा सू है वो,
اور تم کیوں ایسے علماء کی مانتے ہو؟ چاہے علماء فتویٰ دیں مگر میرے نزدیک یہ حرام ہے. اب بتائیے آپ کو کس نے دارالافتاء کا مفتی بنا کے بیٹھا دیا؟ آپ کو تو 6 نمبر بیان کرنے کے لیے بٹھایا گیا تھا, آپ کو یہ دارالافتاء بنا کے مفتی بن کے فتویٰ دینے کے لیے کب بیٹھا دیا گیا؟ نظام الدین کا پلیٹ فارم فتویٰ دینے کے لیے نہیں ہے, دارالافتاء نہیں ہے, وہ 6 نمبر بیان کرنے کے لیے رکھا گیا ہے. 6 نمبر کے دائرے میں رہو, 6 نمبر کے دائرے سے ہٹ کے یہ باہر آنا یہ گمراہی کا ذریعہ ہے. فتویٰ دینے کی ذمہ داری علماء کی ہے, دارالافتاء کی ہے, دارالعلوم دیوبند کی ہے, مدار العلوم سہارنپور کی ہے, ان کی ذمہ داری کے فتویٰ دیں گے, وہ بتائیں گے کہ شریعت کے یہ خلاف ہے, حرام ہے کہ حلال ہے, وہ بتائیں گے. آپ کو کس نے فتویٰ دینے کا اختیار دے دیا؟ کون سے آپ مجتہد ہو گئے؟ سارے مفتیان کرام فتویٰ دیتے ہیں کہ بھائی یہ جائز ہے, اور یہ کہتے ہیں کہ بھائی میرے نزدیک حرام. کیمرے والا موبائل جیب میں رکھ کے نماز پڑھو, نماز ہی نہیں ہوتی. یہ سب باتیں بیان کرتے ہیں. اور میرے بھائیو اس کی ایک لمبی فہرست ہے, ہم نے یہ ساری فہرست کو جمع کیا ہے, تقریباً اب ان کی یہ ساری باتیں 68 نمبر تک پہنچ گئی. 68 ایسی باتیں ہیں جو شریعت کے خلاف ہیں جو انہوں نے کی ہیں. 60 پر 8 اس کے ایک کتاب کیا بنا ہے, اور رجوع کے بعد بیانات جو کیے انہوں نے وہ بھی نمبر اس کے 22 23 23 باتیں ایسی, رجوع کرنے کے بعد نئی باتیں ایسی بیان کی انہوں نے. اور اورنگ آباد کے اجتماع میں عوام کا مجمع ہے, نکاح کی مجلس ہے, عورتیں بھی بیان سن رہی ہیں. نکوں کے نکاح تھے نا, دلہا تھے نا ان کے, تو وہ دلہا دلہن کے ماننے والے رشتے دار مرد بھی اجتماع میں بیٹھے ہیں, پردے میں عورتیں بیٹھی ہیں. اس نکاح کی مجلس میں مولانا بیان کر رہے ہیں کہ نکاح دو شرمگاہوں کے ملنے کا نام ہے. عورتوں نے منہ پہ ہاتھ رکھ لیا, چہرہ چھپا لیا عورتوں نے, جو بتایا ہم کو لوگوں نے دیکھ کر کے کہ چہرہ چھپا لیا شرم سے لوگوں نے, اور کہا کہ کس کو بٹھا دیا تم نے بیان کرنے کے لیے, عورتوں نے کہا. ایسی باتیں میرے بھائیو دوستو, یعنی زبان کو کوئی لگام نہیں ہے. یہ اس وجہ سے ہے کہ اپنا دائرہ تھا 6 نمبر کا, وہ دائرے سے جب آدمی باہر نکلتا ہے نا تو یہ سب ہوتا ہے. ہمارے بڑوں نے کہا کہ دائرے میں رہو, سارے تبلیغ کے اکابر ساروں نے ہم کو یہ سکھایا کہ اپنے دائرے میں رہو, اپنے حدود میں رہو, 6 نمبر کی حدود میں. 6 نمبر کی حدود سے تم باہر جاؤ گے محفوظ نہیں رہ سکتے. علماء دیوبند نے ابھی قریب میں ایک تحریر شائع کی ہے, اور اس تحریر میں بھی اور پچھلے پتے میں بھی یہی کہا, ہم اہل سنت الجماعت کے عقیدے سے اور ان جمہور سے ہٹ کر خدا نخواستہ ہم محفوظ نہیں رہ سکتے, یہ گمراہی کا راستہ ہے. اور ابھی قریب میں مولانا سعد صاحب سے بھی انہوں نے گزارش کی کہ ہم مولانا سعد صاحب سے اس کی گزارش کرتے ہیں کہ وہ اپنے اسلاف اور اپنے بزرگوں اور اپنے اکابر کے طریقے پر وہ قائم رہیں, اپنے اسلاف کے طریقے سے وہ نہ ہٹیں, کیونکہ اگر وہ اپنے اسلاف کے بزرگوں کے طریقوں سے ہٹ گئے تو پھر گمراہی کا راستہ کھلے گا. اور ہم کو ڈر یہ ہے کہ مولانا سعد صاحب اس کے ذریعے ایک نیا فرقہ وجود میں لائیں گے, ایک نیا فرقہ وجود میں, ایک نئی جماعت بنانے کے فکر میں ہیں ایسا لگتا ہے. یعنی انہوں نے اس کا اندیشہ ظاہر کیا علماء دیوبند نے کہ یہ مولانا سعد صاحب اس طرح کی چیزوں کو بیان ایسا کر رہے ہیں, اور ان کے ماننے والے ان کے چاہنے والے اس وقت میں ایسے اندھے عقیدت میں ہو گئے ہیں, مارنے توڑنے کے لیے تیار ہیں, ان کی عقیدت میں مارنے کے لیے بھی تیار, قتل بھی کرنے کو تیار, سب کچھ کرنے کو تیار ہو گئے, کر رہے ہیں. ابھی دنیا بھر میں ہندوستان بھر میں ایسی کارگزاری آ رہی ہیں کہ ان کے لوگ سعد صاحب کی حمایت میں آ کر کے دوسروں کو مارنے قتل کرنے, خود نظام الدین میں کتنے واقعات ہوئے خون کرنے کے واقعات ہوئے, رمضان میں لوگوں کا خون کیا گیا نظام الدین میں, کیوں کہ یہ مولانا سعد صاحب کو نہیں مانتے. اس وجہ سے یہ اس حد تک جب حالت ہو جاتی, یہی حالت ہوئی تھی مدینہ منورہ میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, اور اسی وجہ سے حضرت عثمان شہید ہوئے تھے, اور اسی حالت کے بگڑنے کی وجہ سے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے مدینہ کو چھوڑ دیا تھا اور مدینہ کو خالی کر کے کوفہ چلے گئے تھے, اور کوفہ میں جا کے مرکز بنایا تھا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے. اور ہمارے تمام بزرگوں نے اسی وجہ سے نظام الدین کے حالات خراب ہونے کی وجہ سے ہی نظام الدین کو چھوڑ کر کے باہر آ کر ابھی دو جگہ پر, ایک نیرول میں, ایک دلی میں فیض الہی مسجد میں, ان دو جگہوں میں بیٹھ کر کے سارے عالم کو وہاں بلا رہے ہیں اور وہاں سے صحیح بات چلا رہے ہیں. مجبور ہوئے ہیں یہ لوگ, مجبور ہوئے ہیں, چھوڑنا نہیں چاہتے تھے. خود لکھا ہے انہوں نے کہ ہم نے نظام الدین مجبور ہو کے چھوڑا, اور اللہ کے ہاں جواب دینے کے ڈر سے چھوڑا ہے.
اور ہم نظام الدین کو روتے ہوئے چھوڑے ہیں, اور ایسا چھوڑے ہیں جیسے حضور نے مکے کو چھوڑا ہے. حضور مکے کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے, لیکن مکے والوں نے حضور کے دین کو مکے میں چلنے نہیں دیا, اس لیے مجبور ہو کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کے مدینہ چلے. تو ہمارے ان بزرگوں نے کہا ہم بھی نظام الدین روتے ہوئے چھوڑ رہے ہیں, ہم چھوڑنا نہیں چاہتے تھے, اس وجہ سے چھوڑ رہے ہیں کہ نظام الدین میں رہ کے صحیح بات چلنے نہیں دی جا رہی ہے, اسی غلط بات کو چلانے پر ضد کر رہے ہیں. ہم مجبور ہوئے کہ ہم غلط بات نہیں چلا سکتے اور غلط بات کا ہم ساتھ نہیں دے سکتے, ہم صحیح بات چلانا چاہتے ہیں. یہاں سے چلانے نہیں دیا جا رہا ہے تو ہم باہر آ کے چلائیں گے, لیکن چلائیں گے صحیح بات, چاہے ہماری کوئی مانے نہ مانے, چاہے ہمارے کوئی خلاف ہو جائے, چاہے ہمارے اوپر کوئی لب کشائی کرے, زبان درازی کرے, ہم کو سیٹ نہ ملے, دنیا میں سفر نہ کرائے, کچھ بھی نہ کرائے, مگر ہم چلائیں گے صحیح بات. غلط بات لے کے ہم نظام الدین سے نہیں چل سکتے. لکھ دیا ان بڑوں نے, خط لکھ دیا سارے پرانوں نے الگ ہونے سے پہلے, خط لکھ دیا مولانا سعد صاحب کو کہ دیکھیں یہ غلط باتیں آپ کی چل رہی ہیں, جب تک آپ کی یہ غلط باتیں چلتی رہیں گی ہم آپ کا ساتھ نہیں دے سکتے, آپ اس کو ٹھیک کریں گے, ہمارا نظام الدین ہمارا گھر ہے, آج بھی ہم واپس آنے کو تیار ہیں, لیکن یہ غلط باتیں ٹھیک ہونی چاہیے. میں مثال دیتا ہوں, اگر گھر کو آگ لگ جائے تو آپ گھر میں رہو گے یا گھر سے باہر آ کے آگ بجھانے کا فکر کرو گے؟ ارے بولے کیا کرو گے, گھر میں رہنا کوئی عقل مندی ہے؟ گھر کے باہر آئیں گے, گھر کا سارا سامان باہر نکالیں گے, بچے کو باہر نکالیں گے, جب تک گھر کی آگ نہ بجھ جائے. ہم کہتے ہیں نظام الدین کو بھی آگ لگی ہے, اور وہ آگ اس گھر کو آگ لگی گھر کے چراغ سے, باہر سے کسی نے نہیں لگایا, گھر کے چراغ سے آگ لگی, اور وہ آگ بجھانے کو بھی تیار نہیں ہے. تو ہمارے یہ بڑے مجبور ہوئے باہر نکل کر کے کام کی حفاظت کے لیے. یہ مختصر سی باتیں ہیں. اب ان باتوں کے تحت میں اب آپ سوچو کہ ہم کیسے ان کے ساتھ جڑ کر چل سکتے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں, آخری میں یہ عرض کرنا ہے کہ ٹھیک ہے صاحب ایسا ہو گیا, اب کرنا کیا ہے, کرنا کیا ہے؟ بعض لوگ بولتے ہیں کہ ارے انہوں بھی تو تبلیغی کا کام کر رہے ہیں, تینوں بھی تو تبلیغ کا کام کر رہے ہیں, دونوں بھی کرنے دو, کیا ہو گیا؟ تو آپ مجھے بتاؤ کہ انہوں جو کر رہے ہیں یہ غلط ساری باتیں جو چلا رہے ہیں, یہ تبلیغ کا کام ہے؟ یہ شریعت کا کام ہے؟ یہ چلنا چاہیے رکنا چاہیے؟ ارے بولو بھائی, چلنا چاہیے ارے نہیں چلنا چاہیے؟